أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. یہ ایک روشن کتاب کی آیات ہیں. اِنَّا انزلناہ قرآنا عربیا، ہم نے اس کو نازل کیا ہے عربی قرآن بنا کر. کس کو نازل کیا ہے؟ وہ جو ام الکتاب میں ہمارے پاس ہے، وہ جو لوح محفوظ میں ہے، اس کو ہم نے اتارا ہے اب محمد پر، تو قرآن عربی بنا کر اتارا ہے. لعلکم تعقلون، تاکہ اے عربو، اے عرب کے رہنے والوں، اے امیین، کہ جن کی طرف اولین بعثت ہمارے رسول کی ہوئی ہے، تم اچھی طرح سمجھ سکو. نحن نقص عليك احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القران وان كنت من قبله لمن الغافلين. نحن نقص عليك احسن القصص، اے نبی، ہم آپ پر بیان کرنے لگے ہیں بہترین بیان. یہ قصص نہیں ہے، قصص ہوتا قاف کے زیر کے ساتھ تو قصے کی جمع ہوتا، یہ بہترین قصہ ہم آپ کو سنا رہے ہیں. نہیں، احسن القصص، قصص جو ہے یہ یہاں پر یہ مصدر ہے، بہترین بیان. ہم آپ کے سامنے بہترین بیان پیش کر رہے ہیں. بما اوحینا الیک ھذا القرآن، اس قرآن کے ساتھ جو ہم نے آپ کی طرف وحی کیا ہے. وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ، اور یقیناً آپ اس سے پہلے، اس قرآن میں، اس قصے کے آنے سے پہلے، قرآن میں اس بیان کی آمد سے پہلے، وحی سے پہلے، آپ یقیناً بالکل ناواقف تھے، غافل تھے، آپ کو کچھ معلوم نہیں تھا کہ یہ حضرت یوسف کیسے وہاں پہنچے اور بنی اسرائیل کیسے پہنچ گئے. اِذْ قَالَ يُوسُفُ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ إِنِّي رَأَيْتُ أَحَدَ عَشَرَ كَوْكَبًا وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ رَأَيْتُهُمْ لِي سَاجِدِينَ. اِذْ قَالَ يُوسُفُ لِأَبِيهِ، حضرت یعقوب علیہ السلام کی ایک تو بڑی بیوی تھی، ان سے 10 بیٹے تھے، بڑے تھے، جوان تھے، پھر چھوٹی بیوی تھی، ان سے یہ 2 بیٹے تھے، یوسف بڑے ان میں سے اور بنیامین چھوٹے، 12 بیٹے تھے ان کے. یہ اس قال یوسف لے ابھی ہے، یاد کرو جبکہ کہا تھا یوسف نے اپنے والد سے، حضرت یعقوب سے، یا ابت، ابا جان، انی رأیت احد عشر کوکباً، میں نے دیکھا ہے 11 ستارے، والشمس والقمر، اور سورج اور چاند، رأیتهم لی ساجدین، کہ وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں، میرے سامنے جو ہے سجدے میں ہیں. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك، حضرت یعقوب علیہ السلام نے اس بات کو سمجھ لیا کہ یہ 11 بھائی اور یہ میں ماں باپ، ہمارا کوئی خاص معاملہ ہونے والا اس بیٹے کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ اس بیٹے کی کوئی خاص فضیلت ظاہر کرنے والا ہے، لہذا فرمایا کہ یہ اپنا بیان لا تقصص رؤياک علی اخوتک، اپنے بھائیوں کے سامنے بیان نہ کر دینا، فیکیدوا لک کیدا، تو وہ تمہارے خلاف کو سازش کریں گے، اس لیے کہ ان میں پھر حسد کی آگ بھڑک اٹھے گی اور وہ سوچیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فضیلت اگر کوئی رکھی تو ہماری بجائے وہ اس یوسف کے لیے رکھی ہے، تو اس سے کہ تمہیں کوئی غضب پہنچ جائے گا. ان شیطان للانسان عدو مبین، یقیناً شیطان تو انسان کا کھلا دشمن ہے ہی. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ وَيُعَلِّمُكَ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ، اور اسی طریقے سے تمہارا رب جو ہے تمہیں پسند کر لے گا، چن لے گا، یعنی نبوت کے لیے اب معلوم ہوتا ہے کہ میرے بیٹوں میں سے اللہ نے تمہیں چن لیا ہے، یہ معلوم ہوتا ہے. كَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ، اسی طرح اللہ چن لے گا، برگزیدہ کرے گا تجھے. وَيُعَلِّمُكَ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ، اور تمہیں سکھائے گا تعویل الاحادیث. اس کے دو معنی ہیں، ایک تو یہ کہ خواب کی تعبیر کرنا، اور یہ کسی بھی بات کی تہ تک پہنچ جانا، کنہ تک پہنچ جانا. تو عام اگر لیں گے تو کسی بھی بات، معاملہ فہمی جسے ہم کہتے ہیں،
جز رسی کسی چیز کے جو ہے اجزاء تک انسان پہنچ جائے، نگاہ دور تک چلی جائے، وہ بھی، اور یہ کہ اس کو تعویل الاحادیث جو ہے یہ خاص طور پر خوابوں کے لیے بھی ہے. وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ، اور اتمام فرمائے گا اپنی نعمت کا تجھ پر، وَعَلَى آلِ يَعْقُوبَ، اور تمام آل یعقوب پر، کما اتمها علی ابویک، جیسے کہ اس نعمت کا اس نے اتمام فرمایا تیرے آبا و اجداد پر، من قبل پہلے، ابراہیم و اسحاق، ابراہیم اور اسحاق پر، یعنی اسحاق تمہارے دادا اور ابراہیم تمہارے پر دادا، اپنا نام انہوں نے لیا، ظاہر بات ہے کہ وہ خود اپنا ذکر کیسے کرتے. ان ربک علیم حکیم، یقیناً تیرا رب جو ہے وہ علیم ہے اور حکیم ہے. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين، یقیناً حضرت یوسف اور ان کے بھائیوں کا جو واقعہ ہوا، جو ماجرا ہوا، اس میں تو نشانیاں ہیں پوچھنے والوں کے لیے، یعنی جنہوں نے یہ سوال پوچھوایا ہے اور جو پوچھ رہے ہیں ان سب کے لیے نشانیاں ہیں. اگر اسی قصے کو حقیقت بینی کے ساتھ جو ہے، حقیقت کی نگاہ کے ساتھ اسے دیکھیں اور طلب ہدایت کے لیے اس قصے پر غور کریں جو قرآن اب پیش کر رہا ہے، تو یہ کہ ان کے لیے تو بہت سی چیزیں جو ہے نکھر کر سامنے آ جائیں گی، حقائق واضح ہو جائیں گے. قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، جبکہ انہوں نے کہا کہ یہ یوسف اور اس کا بھائی بنیامین، أحب إلى أبينا منا، یہ ہمارے والد کو زیادہ محبوب ہے ہم سے، ہم سے زیادہ محبت ان دونوں سے، وہ نحن عصبہ، جبکہ ہم ایک بڑی جماعت ہیں، طاقتور بڑے تھے، جوان تھے، دس تھے، اور ظاہر بات ہے قبائلی زندگی میں تو آپ کو معلوم ہے کہ بازو جو ہوتے ہیں، بیٹے جوان جو ہوں، وہی تو اصل میں طاقت کی بنیاد ہوتے ہیں، جس کے جتنے بازو ہیں اتنا ہی وہ صاحب عزت ہے. تو ہم ہیں دس جوان اور یہ دو چھوٹے، محبت ان سے زیادہ ہو رہی ہے. انا ابانا لفی ضلال مبین، یقین ہمارے ابا جان کچھ بہک سے گئے، معلوم ہوتا ہے کچھ سٹھیا گئے. اقتلوا یوسف او اطرحوه ارضا یخل لکم وجہ ابیکم وتکونوا من بعده قوما صالحین. اقتلوا یوسف، قتل کر دو اس یوسف کو، اب اطرحوه ارضا، یا اسے کہیں دور کسی ملک کے اندر پھینک دو، اسے جلا وطن کر دو، یخلو لکم وجہ ابیکم، تاکہ تمہارے والد کی جو توجہات ہیں، عنایات ہیں، تمہاری طرف ہو جائیں، اس کی طرف سے ہٹ کر جو ساری عنایات کا مرکز اور منبع بنا ہوا یوسف، تو یہ جب یہاں نہیں رہے گا، یہ کانٹا نکل جائے گا، تو پھر یہ ہے کہ وہ عنایات جو ہیں حضرت یعقوب کی، وہ ہمارے حصے میں آئیں گی. وَتَكُونُوا مِن بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحِينَ، یہ کڑوا دھوپ تو کر گزرو، پھر بعد میں نیک بن جانا، یعنی دل میں ملامت بھی ہے، ضمیر کہہ رہا کیا کرنے لگے ہو، کیا سوچ رہے ہو، ایک اپنے بھائی کو قتل کرنا چاہتے ہو، لیکن یہ کہ پھر یہ کہ انسان جو ہے اپنے آپ کو جب کوئی نفس سے، جیسے کہ ہم سورہ مائدہ میں پڑھا ہے، فطوعت له نفسه قتل اخیه، قابیل کے نفس نے اسے آمادہ کر ہی لیا اپنے بھائی کے قتل کرنے پر. تو اب ان لوگوں کا بھی جو ہے ضمیر ملامت جب کر رہا تھا، تو ان کا ٹھیک ہے بھائی، یہ تو کر گزرے ہیں، اب لیکن اس کے بعد نیک ہو جائیں گے، توبہ کر لیں گے، پھر کفارہ بھی ادا کر دیں گے، پھر جس طرح بھی ہوگا تلافی بھی کر دیں گے اپنے اس جرم کی. قال قائل منهم لا تقتلوا یوسف وألقوه في غیابة الجب يلتقطه بعض السیارة ان كنتم فاعلین. قال قائل منهم لا تقتلوا یوسف، کہا ان میں سے ایک کہنے والے نے، نہیں نہیں قتل نہ کرو یوسف کو، یہ یہودا تھے جو سب سے بڑے بیٹے تھے، اور یہی سے لفظ یہودی بنا ہے، سب سے بڑے بیٹے حضرت یعقوب کے یہودا، اور یہ شریف النفس تھے ان میں. انہوں نے کہا نہیں قتل مت کرو. والکو فی غیابت الجب، ہاں کسی جو باولیاں پچھلے زمانے میں ہوتی تھی، کنواں نہیں اصل میں کہنا چاہیے، باولیاں آپ کو پتہ نہیں، بہت سے لوگ جانتے نہیں ہوں گے، وہ ایک بہت گہرا سا جو ہے وہ کھودتے تھے تاکہ پانی تک پہنچ جائے، اور پھر جہاں پانی کی سطح ہوتی تھی اس کے آس پاس تاکچے بنے ہوتے تھے، تو ان تاکچوں میں سے غیابت الجبے، ان میں سے کسی میں اس کو ڈال دا، تاکہ پھر کوئی رسی نیچے پھینکے گا اور کوئی قافلہ آئے گا، اس کا کوئی پانی لینے والا آئے گا، یہ اس رسی کو پکڑ کر اوپر چلا جائے گا، وہ قافلہ اپنے ساتھ لے جائے گا جہاں جا رہا ہوگا، تو ہماری جان چھوٹے گی، تو ہم قتل کے مجرم نہیں ہوں گے.
وَأَلْقُوهُ فِي غِيَابَةِ الْجُبِّ يَلْتَقِطْهُ بَعْضُ السَّيَّارَةِ، دے جائے گا اس کو کوئی، اٹھا لے جائے گا کوئی قافلہ، ان کن تم فائلین، اگر تم کرنے ہی والے ہو، یعنی اگر تم تل گئے ہو. اب ظاہر بات ہے کہ باقی نو بھائی اگر تلے ہوئے تھے تو بڑے بھائی کی کچھ بس نہیں گئی، اس نے کہا اچھا کم سے کم یہ کرو، قتل تو نہ کرو، اس کو کسی کنویں کی کسی باولی کے تاخچے کے اندر رکھا ہو. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. اب انہوں نے کہا کہ ابا جان کیا وجہ ہے کہ آپ ہم پر بھروسہ نہیں کرتے، یوسف کے معاملے میں کبھی ہم پر اعتماد نہیں کرتے، ہمارے پاس اکیلا نہیں چھوڑتے، اسے کیا مسئلہ ہے؟ وإنا له لناصحون، ہم تو اس کے بڑے خیر خواہ ہیں. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. أرسله معنا غدا، کل ذرا ہمارے ساتھ بھیجئے، ہم جا رہے ہیں شکار کے لیے جا رہے ہیں، تو غدن بھیج دیجئے. یرتع یلعب، وہ بھی چرے چگے گا، کھائے پیے گا، درختوں کے اوپر چڑھے گا، کھیلے گا، کودے گا، اور کوئی پھل ول کھائے گا. یرتع جیسے چرنا چگنا، وہ یلعب اور کھیلے گا. وإنا له لحافظون، ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قال إني ليحزنني، حضرت یعقوب نے فرمایا مجھے اس کا بڑا اندیشہ ہے، تشویش ہے. أن تذهبوا به، کہ تم اسے لے جاؤ. وَأَخَافُ أَنْ يَأْكُلَهُ الذِّئْبُ، اور مجھے اندیشہ یہ ہے کہ کہیں اس سے بھیڑیا نہ کھا جائے. وَأَنْتُمْ عَنْهُ غَافِلُونَ، اور تم اس سے غافل ہو، کہیں تم تو اپنے دندوں میں لگ جاؤ، منہمک ہو جاؤ، وہ کہیں اکیلا رہ جائے، کوئی بھیڑیا آ کر اسے کھا جائے. قَالُوا لَئِنْ أَكَلَهُ الذِّئْبُ وَنَحْنُ عُصْبَةٌ إِنَّا إِذًا لَخَاسِرُونَ. قَالُوا لَئِنْ أَكَلَهُ الذِّئْبُ وَنَحْنُ عُصْبَةٌ انا اذا لخاسرون. ابا جان کیا بات کر رہے ہیں، اگر اسے بھیڑیا کھا جائے، جبکہ ہم ایک جوان گروہ ہیں، ہم 10 آدمی ہیں، ہماری پوری ٹیم ہے، جماعت ہے، تو پھر تو ہم تو بڑے نکمے لوگ ہوئے، بڑے خسارے والے لوگ ہوئے. فلما ذهبوا به واجمعوا ان يجعلوه في غيابة الجب وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ وَأَجْمَعُوا، اور جب پھر وہ اس کو لے گئے، اور پھر اب وہ متفق ہو گئے. اجمعو کے بعد علا کا صلہ جو ہے یہاں پر محذوف ہے، علا ان یجعلوہ فی غیابت الجب، انہوں نے اپنی یہ بات اب پوری جمع کر لی، اپنا پوری رائے ایک کر کے، ایک آ کر کے، اور وہ یہ کہ اب اسے غیابت الجب کے اندر رکھنے چلے. وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ، ہم نے اس وقت وحی کی یوسف کو. لَتُنَبِّئَنَّهُمْ، اب اس کو ہم الہام کہیں گے، ابھی ظاہر بات ہے کہ وہ نبوت کی عمر نہیں ہے. وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا، تم یہ بات ان کو جتلاؤ گے، ایک دن آئے گا کہ تم جتلا دو گے اپنے بھائیوں کے، تم نے میرے ساتھ کیا تھا. اب اس میں جو بلاغت ہے اس کی کیا معنی ہے؟ تم ہلاک نہیں ہوگے، تمہارا بال بیکا نہیں ہوگا، تمہاری ہم حفاظت کریں گے، ایک وقت آئے گا کہ یہ تمہارے پاس آئیں گے اور پھر تم انہیں جتلاؤ گے. تو گویا کہ پوری داستان جو ہے ایک ان کی حوصلہ افزائی کے لیے، وہ سارا ایک لفظ کے اندر ہے، لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، اور اس وقت انہیں اندازہ بھی نہیں ہوگا کہ کون ان سے بات کر رہا ہے. وَجَاءُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ. وَجَاءُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ، شام کو وہ آ گئے روتے ہوئے اپنے ابا جان کے پاس، حضرت یعقوب کے پاس. قَالُوا يَا أَبَانَا إِنَّا ذَهَبْنَا نَسْتَبِقُ وَتَرَكْنَا يُوسُفَ عِندَ مَتَاعِنَا فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ وَمَا أَنتَ بِمُؤْمِنٍ لَّنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ. قالوا يا ابانا انا ذهبنا نستبق، انہوں نے کہا ابا جان ہم گئے تھے، ذرا دوڑ لگا رہے تھے، مقابلہ کر رہے تھے دوڑنے کا. وترکنا یوسف عند متاعنا، اور ہمارا جو سامان وامان تھا، کوئی کپڑے وپڑے ہم نے رکھے تھے اضافی اتار کر، دوڑنا جو تھا، تو وہاں ہم نے یوسف کو چھوڑ دیا تھا. فاکلہ الذئب، تو اسے کھا لیا ایک بھیڑیے نے. وما انت بمؤمن لنا، اور آپ ہماری بات مانیں گے تو نہیں. ولو کنا صادقین، خواہ ہم کتنے ہی سچے ہوں، آپ نے ماننی تو نہیں ہے بات، لیکن ہم کیا کریں، ہوا یہ ہے.
وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاؤ علا قمیص ایب دمن کذیب, اور کوئی جھوٹ موٹ کا خون اس کی قمیص کے اوپر لگا کے لے آئے. قال بل سولت لکم انفسکم امرا, حضرت یعقوب نے فرمایا نہیں بات کچھ اور ہے, تمہارے دیوں نے تمہارے انفس تمہاری نفسوں نے تمہارے لیے ایک بڑی بات کو ہلکا کر دیا ہے, تم نے کوئی بہت بڑا غلط اقدام کیا ہے اور تمہارے نفسوں نے اس کے لیے تمہیں آمادہ کر دیا ہے. فصبر جمیل, لیکن ظاہر بات ہے کہ اب 10 بیٹے ہیں, حضرت یعقوب اکیلے ہیں, بوڑھے ہیں, فصبر جمیل, میں اب کیا کر سکتا ہوں سوائے اس کے کہ صبر کروں خوبصورتی کے ساتھ, اور دیکھوں اللہ تعالیٰ اس میں سے کیا برآمد کرتا ہے. واللہ المستعان علی ما تصفون, اور جو کچھ تم بیان کر رہے ہیں اس پر تو ظاہر بات ہے کہ اب میں اللہ ہی سے مدد مانگ سکتا ہوں. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وجاءت سيارة, اب کچھ عرصے کے بعد وہاں ایک وہ قافلہ آ گیا. جاءت سيارة فأرسلوا واردهم, انہوں نے بھیجا اپنے آگے چلنے والے کو. یہ پرانے زمانے میں ہوتا تھا قافلہ, اس سے آگے آگے جو ہے اس کو عورت بھی کہتے ہیں وارد, وہ جا کر جو ہے وہاں پر دیکھتا تھا کہاں کنواں ہے, پانی کہاں ہے, کہاں اگلا پڑاؤ ہوگا. فارسلو واردہم, اپنے پانی بھرنے والے کو بھیجا. فاضلا دلوا, اس نے اپنا ڈول جو ہے وہ نیچے اتارا. قال یا بشرا, اب اس کو پکڑ لیا حضرت یوسف نے, اس نے کھینچا, وہ سمجھ رہا تھا پانی کھینچ رہا ہوں, وہ حضرت یوسف آ گئے. یا بشرا ہذا غلام, انہوں نے وہیں سے شور بچایا, آواز دی کہ او بشارت ہو, یہ تو ہمیں غلام مل گیا, لڑکا مل گیا. واسروہ بدعا, اور انہوں نے چھپا لیا اسے ایک پونجی سمجھ کر کے, یہ تو اچھی دولت ملی ہے, اسے بیچیں گے, بیچ کے پیسے کھڑے کریں گے, چھپا لیا. واللہ علیم بما یعملون, اور اللہ تعالی خوب جانتا تھا جو وہ کر رہے ہیں. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة, اور مصر پہنچ کر انہوں نے بیچ لیا اس کو بڑی تھوڑی سی قیمت پر. دراہم معدودة, گنتی کی چونیاں, درہم جو ہے ان کے ہاں دینار کا چوتھا حصہ ہوتا تھا, تو دراہم معدودة جو ہے چند چونیوں کے عوض فروخت کر دیا. وکانو فیہ من الزاہدین, اور اس کے معاملے میں تو وہ بہت ہی قانع تھے, یعنی چونکہ اگر تو کسی کی انویسٹمنٹ ہوئی ہو, 1,000-2,000 کا خریدا ہو, تب تو آدمی اس کی قیمت اپنے انویسٹمنٹ میں نکالے اس میں سے اور پھر نفع بھی لینا چاہے, یہ تو مفت کا مال تھا. دوسرے یہ اندیشہ ہر وقت دھڑکا لگا ہوا تھا کہ کہیں جو ہے اس کے وارث نہ آ جائیں, تو جلد از جلد بیچ کر جو بھی ملے پیسے کھڑے کرو. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث واللہ غالب على امره ولكن اكثر الناس لا يعلمون. وقال الذي اشتراه من مصر, اور جس شخص نے خریدا انہیں مصر سے, مصر میں یہ تو عزیز مصر تھا, یعنی کوئی بہت بڑا افسر, بادشاہ نہیں لیکن یہ کہ وہاں کی جو بھی ہائرارکی تھی اس کے اندر کوئی بہت اہم مقام پر. وقال الذي اشتراه من مصر, اور جس شخص نے خریدا انہیں مصر میں, لمرات ہی اپنی بیوی سے کہا, اکرمی مسواہ, اس کو ذرا اچھے طریقے پر رکھو, ایسا انفا نہ ہو سکتا ہے یہ ہمارے لیے نفع بخش ہو, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم اسے پھر بیچ دیں تو ہمیں دولت زیادہ مل جائے, اور نتخذہ ولدا, معلوم ہوتا ہے شاید اولاد نہیں تھی, ہم اسے اپنا بیٹا ہی بنا لیں گے. وکذالک مکننا لیوسف فی الارض, اس طرح ہم نے زمین میں یوسف کے لیے تمکن, ٹھہراؤ کی جگہ پیدا کر دی. اب یہ کہ پہنچ گئے ہیں جو اس وقت کی جو متمدن ترین مملکت ہے, مصر کی مملکت ہے, اس کا ایک نظام ہے, اس میں بادشاہت ہے, اس کا پورا جو ہے اس کا آبپاشی کا نظام ہے, اس میں تمدن کے گہوارے میں پہنچا دیا,
اور وہاں پر بھی کسی جھونپڑے میں نہیں، کسی بہت بڑے افسر، بہت بڑے صاحب حیثیت انسان کے گھر میں پہنچا دیا. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ وَلِنُعَلِّمَهُ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ، اور تاکہ ہم اسے سکھائیں باتوں کی تہ تک پہنچنا. یعنی ظاہر بات ہے کہ اگر وہ کوئی بہت بڑا عہدیدار تھا، بہت بڑا افسر تھا، تو وہاں پر لوگ آتے رہتے ہوں گے، گفتگویں ہوتی ہوں گی، امور مملکت پر بحثیں ہوتی ہوں گی. اب یہ وہاں پر ایک خادم کی حیثیت سے ہیں، وہ باتیں ساری سن رہے ہیں، تو گویا کہ اس میں ان کے لیے تربیت کا سامان اللہ نے کر دیا کہ کہاں کسی اگر دیہات ہی میں رہتے یا کہیں صحرا میں رہتے، کہاں یہ تمدن کے ایک گڑھ میں اور ایک ایسی جگہ پر جہاں پر بیٹھ کر سارے مشورے ہوتے ہوں، گفتگویں ہوتی ہوں اور دوسرے ملکوں کی خبریں آتی ہوں، اس سے ان کے علم کے اندر معلومات میں بھی اضافہ ہوا. اور یہ کہ حالات و واقعات کا تجزیہ کرنا، اس سے استنتاج کرنا، نتیجہ نکالنا، اللہ نے یہ چیز انہیں سکھا دی. واللہ غالب علی امرہ، اللہ تعالیٰ تو اپنے معاملے پر، اپنے حکم پر، اپنے فیصلے پر غالب ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں. بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما، جب وہ اپنی پوری پختگی کو پہنچ گئے تو ہم نے انہیں حکم اور علم دونوں دیے. اس سے مراد نبوت ہے، حکمت بھی دی، علم بھی دیا. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اسی طریقے سے ہم محسنین کے کو بدلہ دیتے ہیں، اچھا بدلہ دیتے ہیں. راودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. وراودته التي هو في بيتها، اور پھسلانے کی کوشش کی اس عورت نے جس کے گھر میں وہ تھے، وہی عزیز مصر کی بیوی، وہ ان پر فریفتہ ہو گئی. فی بیتہا عن نفسہ، ان کے جی سے پھسلانے کی کوشش کی، انہیں گناہ پر آمادہ کرنا چاہا، یہاں تک کہ وغلقت الابواب، ایک موقع پر اس نے دروازے بند کر دیے. وقالت حیت لک، اور بولی کہ جلدی کرو. قال معاذ اللہ، حضرت یوسف نے فرمایا اللہ کی پناہ طلب کرتا ہوں، انہ ربی احسن مثوایا، یہاں ربی دونوں طرف جا سکتا ہے، ایک تو اللہ کی طرف بھی، دوسرے یہ کہ میرا آقا، یہ لفظ جو ہے آقا کے لیے، بادشاہ کے لیے بھی اس صورت میں بار بار آیا ہے کہ میں خیانت کروں اپنے آقا کی، اس نے میرے ساتھ بہترین سلوک کیا ہے، اچھی طرح رکھا ہے، میں یہ بھی نہیں کر سکتا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے اللہ نے سارا بندوبست کیا ہے، اللہ ہی نے تو سارا مکن علی یوسفہ، تو دونوں طرف یہ لفظ جا سکتا ہے. معاذ اللہ، انہ ربی احسن مثواہ، انہ لا یفلح الظالمون، گناہگار اور ظالم لوگ جو ہیں فلاح نہیں پایا کرتے. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَرْآ بُرْهَانَ رَبِّهِ كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا، اور وہ تو ان کی طرف لپکی، یا یوں سمجھیے کہ اس نے تو ارادہ کیا اس کا. وَهَمَّا بِهَا لَوْلَا أَنْ رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ، اور وہ بھی کرتا اگر نہ دیکھ لیتا اپنے رب کی ایک دلیل. یعنی یہ کہ یوسف جوان بھی تھے، یوسف جو ہیں پھر بہرحال انسان تھے، طبع بشری کی بنیاد پر ان کے اندر بھی وہ ایک داعیہ پیدا ہو سکتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ کا خاص انتظام یہ ہوا کہ کوئی خاص اس وقت اللہ نے انہیں اپنی ایسی نشانی دکھائی، برہان دکھائی. روایات میں یہ آتا ہے کہ دیوار پر حضرت یعقوب علیہ السلام کی شکل ظاہر ہوئی اور وہ انگلی سے اشارہ کر رہے تھے کہ باز رہنا، تو یہ تورات کے اندر ہے. تو بہرحال قرآن مجید بھی کوئی اس کی یعنی نفی نہیں ہے اس میں، بلکہ ہو سکتا ہے ان رآ برہان ربہ، تو یہ اللہ کی طرف سے یہ بات دکھا دی گئی ہو، یہ کوئی انہونی بات نہیں. اور یہ ایک بات کو لقد ہمت بھی وہمہ بہا، تو یہاں پہ لولا ان رآ برہان، وہ بھی بڑھتے ہیں، یعنی یہ کہ یہ چیزیں جو ہیں بہرحال جہاں تک فطرت انسانی کا تقاضا ہے اس میں ثابت قدم رہنا آسان کام نہیں ہے. کذالک لنصرف عنہ السوء، اور یہ اس لیے کہ ہم پھیر دیں اس سے بدی کا رخ، والفحشاء، اور بے حیائی کا. ہم نے خاص اہتمام کیا حضرت یوسف علیہ السلام کی عفت و عصمت کی حفاظت کی. انہ من عبادنا المخلصین، یقیناً وہ ہمارے بڑے مخلص بندوں میں سے تھے. یہ مخلص اور مخلص کا فرق نوٹ کر لیجئے، مخلص اس میں فاعل ہے، خلوص کرنے والا،
اور مخلص وہ جس کو خالص کر لیا گیا ہو. اللہ کے مخلص بندے وہ ہیں جن کو اللہ نے اپنے لیے خالص کر لیا. تو یہ اللہ کے خاص بندے, چہیتے بندے, مخلص ہیں جنہیں اللہ نے اپنے لیے خالص کر لیا ہے. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. واستبق الباب, وہ دونوں دوڑے دروازے کی طرف, یعنی حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کی نیت بری دیکھی اور دیکھا کہ وہ تلی ہوئی ہے, اس کے اوپر شیطان کا بھوت سوار ہے, تو وہ دروازے کی طرف لپکے کہ میں بھاگ جاؤں, پیچھے وہ دوڑی. قالت وقدت قمیصہ من دبر, اور دوڑتے اس میں یہ ہوا کہ اس نے جو پیچھے سے پکڑنے کی کوشش کی حضرت یوسف کو, تو ان کا کرتا جو ہے اس کے ہاتھ میں آ گیا اور وہ پھٹ گیا. حضرت یوسف دوڑ رہے ہیں, پیچھے سے وہ کرتے کا دامن جو ہے پھٹ گیا. وہ الفیا سیدہا لدى الباب, اور اچانک ہو سکتا ہے غیر متوقع طور پر, وقت ایسا نہ ہو عام طور پر آنے کا, اس کا جو شوہر تھا اس کو دونوں نے دیکھا کہ وہ دروازے کے اوپر وہ موجود ہے. پایا ان دونوں نے اس کے شوہر کو, اس کے سردار کو, اس کے آقا کو, اس کے شوہر کو لدى الباب دروازے کے پاس. قالت ما جزاء من اراد باهلك سوءا, اب دیکھیے یہ ہے وہ کہ جو عورت کے جو تلتر جس کو کہتے ہیں مشہور, فوراً جو اس نے پیترا بدلا ہے اس نے کہا اپنے شوہر سے مخاطب ہو کر, بڑا سوچو کیا سزا ہونی چاہیے اس شخص کی جو تمہاری بیوی کے ساتھ بدکاری کا ارادہ کرے. یعنی یہ کہ یہ جو یوسف ہے یہ مجھ پر گویا کہ مجرمانہ حملہ کرنا چاہتا تھا اور میں نے اپنے آپ کو بچایا ہے. قالت ما جزاء من اراد باهلك سوءا الا يسجن, اس کے سوا اس کیا سزا ہو سکتی ہے کہ اسے جیل میں ڈال دیا جائے اور عذاب الالیم, یا اسے کوئی اور دردناک عذاب دیا جائے. اب ظاہر ہے اپنے دفاع کے لیے حضرت یوسف کو کچھ نہ کوئی بیان تو دینا تھا. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. قال هي راودتني عن نفسي, انہوں نے صاف بیان کر دیا کہ خود اس نے مجھے گناہ پر آمادہ کرنا چاہا تھا اور پھسلانا چاہا تھا مجھے میرے جی سے. وشاہد شاہد من اہلہا, اب یہ کہ وہاں کوئی اور تھا شخص کے جو تھا اس عورت, وہ زلیخا اس کا نام آتا ہے تورات میں, قرآن میں کہیں نہیں ہے, امراۃ العزیز تو آتا ہے, اس عزیز کی بیوی, بڑے افسر کی بیوی, لیکن یہ کہ اس کا کوئی رشتہ دار بھی وہاں آن موقع پر موجود تھا, تو اس نے قرائن کی جو گواہی ہوتی ہے سرکمسٹانشل ایویڈنس اس کی بات کی. انہوں نے کہا کہ اگر تو اس کا کرتا پھٹا ہوا ہو, شاہد شاہد من اہلہا, اس عورت کے عزیز و رشتہ داروں میں سے گواہی دینے والے نے ایک نے گواہی دی, اگر اس کا کرتا پھٹا ہوتا سامنے سے فصدقت تو وہ سچی ہوتی, وہ ہوا من الکاذبین, اور یہ جھوٹا ہوتا. یعنی اگر کوئی مرد حملہ کر رہا ہے اور عورت اپنا تحفظ کر رہی ہے اور اس میں جو ہے کہیں کرتا پھٹتا ہے مرد کا تو وہ سامنے کا حصہ پھٹے گا. وَإِن كَانَ قَمِيصُهُ قُدَّ مِن دُبُرٍ فَكَذَبَتْ وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ. وَإِن كَانَ قَمِيصُهُ قُدَّ مِن دُبُرٍ, اور اگر اس کی قمیص ہے پھٹی ہوئی پیچھے سے, فَكَذَبَتْ, تو وہ جھوٹی ہے, وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ, اور وہ سچا ہے. اب یہ بھی آپ دیجئے کریڈٹ دیجئے بہرحال کہ اس کی عورت کے رشتہ داروں میں سے کسی نے اتنی عادلانہ بات کی ہے, اتنی حکیمانہ بات بھی کی ہے, عادلانہ بھی کی ہے اور حق کی بات کی ہے, تو معلوم ہوتا ہے کہ اس معاشرے کے اندر بھی جہاں بہت سی خرابیاں بھی تھیں, آگے آ جائیں گی وہ خرابیوں کا بھی ذکر ہے, لیکن یہ کہ بہرحال کچھ نہ کچھ اچھائیاں بھی تھیں. لما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. فلما رأى قميصه قد من دبر, جب اس نے دیکھا کہ قمیص تو پھٹی ہوئی ہے پیچھے سے, قال إنه من كيدكن, تو اس نے کہا اس عزیز مصر نے اپنی بیوی سے کہ یہ تمہاری ہی چالوں میں سے ہے, فریب میں سے ہے. إن كيدكن عظيم, تم عورتوں کی چالیں جو ہیں اور تمہارے عورتوں کے جو فریب ہیں وہ بہت بڑے ہیں. یوسف اعرض عن هذا واستغفری لذنبك انك كنت من الخاطئین. یوسف اعرض عن هذا, اب اس نے کہا یوسف ٹھیک ہے اس سے درگزر کرو, عن هذا اعرض عن هذا واستغفری لذنبك, اور دیکھو تم اپنی بیوی سے مخاطب ہو کہا تم اپنی
گناہ کا استغفار کرو، توبہ کرو، انک کنت من الخاطئین، یقیناً تو ہی تھی خطا کار. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. وقالت نسوة في المدينة، اور کہا عورتوں نے شہر کے اندر، امرأة العزيز، یہ ہے وہ عزیز کی بیوی، تراود فتاها عن نفسه، وہ اپنے غلام کو پھسلا رہی ہے اور اس کو چاہتی ہے اسے گناہ پر آمادہ کرنا. قد شغفہا حبا، وہ اس کی محبت میں گرفتار ہو گئی ہے. انا لنراہا فی ضلال مبین، ہم دیکھتے ہیں وہ تو بڑی بھٹک گئی ہے اپنے غلام کے ساتھ یہ معاملہ، اور یہ تو بہت ہی گھٹیا بات ہے. فلما سمعت بمکرهن ارسلت الیہن واعتدت لہن متکئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. فلما سمعت بمكرهن، جب اس نے، امرأة العزیز نے سنی یہ باتیں، میرے خلاف اب یہ چرچے ہو رہے ہیں، تو اس نے چاہا کہ ان سب کا، جو کیونکہ اوپر کی سوسائٹی تھے، وہ سارے کے سارے جو ہیں سوراخ تو سبھی کے ہاں تھے، گندگیاں ہر ایک کے ہاں تھی، لیکن یہ موقع مل گیا عورتوں کو کہنے کا. اسے معلوم تھا خود ان کے اپنے کردار کیسے کچھ ہیں، لیکن اس نے چاہا کہ اس کا بھانڈا جو ہے چڑھائے کے اندر ان کے کردار کا بھی پھوڑ دیا جائے. ارسلت الیہن، تو ان سب کو بلوایا ایک دعوت میں، وآتت لہن متکئا، اور اہتمام کیا ایک مجلس کا، ایک ڈنر کا، اور اس میں یہ کہ سب جو متکئان، جو سہارا لے کر بیٹھے ہوئے ہیں. وآتت کل واحدۃ منہن، اور ہر عورت کو اس نے ایک چھری اس کے سامنے رکھی، سکینن، ایک چھری، جب کوئی پھل وغیرہ ہوں گے اس کے ساتھ چھری بھی سب کو دی گئی ہے. وقالت اخرج علیہن، اور کہا کہ اے یوسف عبداللہ نکلو ان کے سامنے، برآمد ہو ان کے سامنے آ جاؤ. فلما رأینہ، تو جب ان سب نے اس کو دیکھا، اکبرنہ، تو ششدر رہ گئیں. وقطعن ایدیہن، اور ان سب نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے. اس پہ ایک کا تو کسی کا غلطی سے ہاتھ کٹ گیا ہوگا، چوب گئی ہوگی، دیکھ کر ایک دم جو چونکی کہ یہ اس قدر حسین و جمیل، یہ تو انسان نہیں معلوم ہوتا، یہ کون ہے، تو اس کا ہاتھ کاٹا. اس کی طرف حضرت یوسف متوجہ ہوئے ہوں گے، خون اس کے کچھ نہ آخر وہاں خادم کی حیثیت سے تھے کہ اس کے کوئی مرہم پٹی کریں، تو ہر ایک نے یہ چاہا کہ یہ التفات اس کا میری طرف بھی ہو، تو سب نے اپنی انگلیاں کاٹی. قطع نہ، اب یہاں پر یہ غلطی سے بات نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ یہ قطع یقطع تقطیع باب تفیل ہے، اس تفیل کے اندر تو اہتمام اور پوری طریقے سے کوئی ارادہ کر کے کسی کام کو کیا جاتا ہے. اپنے ہاتھ کاٹ لیے. وَقُلْنَ حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرًا، ان کا کہ حَاشَ لِلَّهِ، یہ شخص، یہ تو آدمی نہیں ہے، اِنْ هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ، یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ کوئی بہت ہی بزرگ فرشتہ ہے. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه، تو اس نے کہا یہ ہے وہ جس کے بارے میں تم مجھے ملامت کر رہی تھی اور مجھ پر جو ہے تم تان کر رہی تھی. وَلَقَدْ رَاوَدْتُهُ عَنْ نَفْسِهِ، اور میں نے اسے یقیناً پھسلانا چاہا، گناہ پر آمادہ کرنا چاہا. فَاسْتَعْصَمَ، لیکن وہ جمع رہا، وہ قائم رہا، وہ مستقیم رہا، اس نے اپنی عفت اور عزت کی حفاظت کی. وَلَئِن لَمْ يَفْعَلْ مَا أَمُرُهُ، اور اگر اس نے نہ کیا وہ جو میں اسے حکم دے رہی ہوں، لَيُسْجَنَنَّ، تو وہ لازماً قید میں پڑے گا. وَلَيَكُونَ مِنَ الصَّاغِرِينَ، اور یہ کہ بہت ہی چھوٹا، ذلیل و خوار ہو کر رہے گا. اس سے آپ اندازہ کر لیجئے کہ اس اونچی سوسائٹی کا اخلاقی طور پر اس وقت کیا حال ہو چکا تھا، کس دھڑلے سے یہ کہہ رہی ہے، اور ان کی تمام بیگمات کا بھی جو مسئلہ تھا وہ بھی سامنے آ چکا، اور اس میں ظاہر بات ہے کہ اسی دھڑلے کے ساتھ اس کا اعلان کرنا اپنے گناہ کا، کوئی اس میں حجاب محسوس نہیں کر رہی. قال رب السجن احب الی مما يدعونني الیہ والا تصرف عنی کیدہن اصب الیہن واکن من الجاہلین.
قال رب السجن احب الی مما يدعونني الیہ. حضرت یوسف نے دعا کی، پروردگار مجھے قید زیادہ پسند ہے اس چیز سے جس کی طرف یہ مجھے بلا رہی ہیں. وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي كَيْدَهُنَّ، اور اگر اے پروردگار تو نے مجھ سے دور نہ کر دیا ان کی چالوں کو، ان کی فریبوں کو، اسو إِلَيْهِنَّ، ہو سکتا ہے میں بھی ان کی طرف مائل ہو جاؤں. وَأَكُمْ مِنَ الْجَاهِلِينَ، اور میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں. فَاسْتَجَابَ لَهُ رَبُّهُ فَصَرَفَ عَنْهُ كَيْدَهُنَّ إنه هو السميع العليم. له ربه، تو اللہ تعالیٰ نے، اس کے رب نے اس کی دعا کو قبول کیا. فصرف عنہ قیدہن، اور ان سب کی عورتوں کی جو چالیں تھیں ان سے ان کو بچا لیا. انه هو السميع العليم، یقین وہی ہے سننے والا اور جاننے والا. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجنن حتى حين. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات، پھر یہ بات ان پر واضح ہو گئی، منکشف ہو گئی جب یہ ساری نشانیاں دیکھ لیں. ليسجننه حتى حين، کہ عافیت اسی میں ہے کہ کچھ عرصے کے لیے اسے جیل میں ڈال دیا جائے. پبلک سیفٹی کا معاملہ یہی ہے، مصلحت عامہ کا تقاضا یہی ہے. ہم اپنی عورتوں کو تو سنبھال کے نہیں رکھ سکتے، لیکن پبلک سیفٹی کے لیے اس کو جیل میں ڈال دینا چاہیے. دخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله، إنا نراك من المحسنين. ودخل معه السجن فتيان قال احدهما اني اراني اعصر خمرا، وقال الاخر اني اراني احمل فوق راسي خبزا تاكل منه الطير منه، نبئنا بتاويله، انا نراك من المحسنين. اور داخل ہوئے ان کے ساتھ جیل میں دو جوان. جب انہیں جیل میں بھیجا گیا حضرت یوسف علیہ السلام کو، تو اتفاقاً اسی موقع پر دو اور قیدی بھی لا کر داخل کیے گئے. قال احدهما، ان میں سے ایک نے یہ کہا، انی ارانی اعصر خمرا، میں یہ دیکھ رہا ہوں، خواب میں میں نے دیکھا ہے کہ میں شراب کشید کر رہا ہوں. وقال الاخر، اور دوسرے نے کہا، انی ارانی احمل فوق راسی خبزا، میں دیکھتا ہوں اپنے آپ کو کہ میں اپنے سر پر وہ روٹیاں اٹھائے ہوئے ہوں. تاکل الطیر منہ، اور اس روٹیوں میں پرندے جو ہے کھا رہے ہیں، چونچے مار رہے ہیں. نبئنا بتاویلہ، ہمیں ذرا اس ان خوابوں کی تعویل بتائیے. انا نراک من المحسنین، ہم دیکھتے ہیں کہ آپ عام قیدیوں کی طرح نہیں ہیں، آپ کا کردار، آپ کی شخصیت، آپ کی سیرت، آپ کی وجاہت یہ بالکل مختلف ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ آپ تو بہت اچھے آدمی ہیں، بہت بزرگ آدمی ہے، تو ہمیں امید ہے کہ آپ ہمارے خوابوں کی تعویل بتا سکیں گے. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. قال لا یاتیکما طعام ترزقانہ الا نبأتکما بتاویلہ. حضرت یوسف نے فرمایا کہ جو کھانا آتا ہے تمہارے لیے، وہ راشن کا وقت معین ہوگا جو قیدیوں کو تقسیم کیا جاتا ہے، تو نہیں آئے گا تم تک کھانا جو دیا جاتا ہے تمہیں، مگر یہ کہ میں بتا دوں گا تمہیں اس کی تعویل. یعنی فوراً جواب نہیں دیا، کچھ ان سے ٹائم لیا، کچھ وقت لیا انہوں نے کہ اس میں اپنی تبلیغ کر سکیں، اپنی بات اس کو بتا سکیں کہ جب یہ اب میری طرف متوجہ ہوئے ہیں. اور یہ داعی حق کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ ہر وقت اس فکر میں رہے کہ کسی بھی ایک بات سے کوئی موقع ہو، کوئی خیر کی بات کسی سے کہنے کے لیے صحیح جو ہے تقریب پیدا ہو جائے، تو اس موقع سے فائدہ اٹھایا جائے. الا نبأتکما بتاویلہ قبل ان یاتیکما، اس سے پہلے پہلے کہ تمہارا وہ راشن آئے. ذالکما مما علمنی ربی، اور دیکھو یہ وہ چیز ہے جو میرے رب نے مجھے سکھائی ہے، میں کوئی دعوے دار نہیں ہوں اپنے کسی ذاتی کمال کا.
اب اس میں خود بخود اس جملے میں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف ایک توجہ اور اللہ کی طرف ایک نسبت موجود ہے. انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وہم بالآخرت ہم کافرون. دیکھو میں نے ترک کر دیا ہے اس قوم کا راستہ کہ جو نہ اللہ کو مانتے ہیں اور نہ ہی آخرت پر ان کا یقین ہے, بلکہ آخرت کے وہ کافر ہیں, منکر ہیں, نہیں مانتے آخرت کو. اتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. متبع تو ملت آبائی, اور میں نے پیروی کی ہے, اختیار کر لی ہے ملت اپنے آبا کی, ابراہیم و اسحاق و یعقوب, یعنی ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب کی. یہاں اس سے مراد کیا ہے؟ دیکھیے کہ ایک شخص جو ہے بچپن میں ہی اگر پیدا ہوا ہے مسلمانوں میں, تو ایک تو ہے موروثی عقائد کے جو اسے ملے ہیں, اور ظاہر بات ہے کہ وہ اللہ کا نام جانتا ہے, رسول کا نام جانتا ہے, کلمے اس کو پڑھا دیے گئے, نماز سکھا دی گئی. لیکن ایک ہوتا ہے جب انسان شعور کی عمر کو پہنچے تو خود اپنے غور و فکر سے اپنا جو فری ایک چوائس ہے اس کو ایکسرسائز کرتے ہوئے کسی شے کو قبول کرنا, کسی شے کو اختیار کرنا. تو گویا کہ حضرت یوسف علیہ السلام اس کا تذکرہ کر رہے ہیں کہ میں نے شعوری طور پر, کیونکہ اب جو زندگی گزر رہی ہے جس جن لوگوں کے مابین گزر رہی ہے وہ لوگ تو کافر ہیں, وہ لوگ تو کسی نبی سے وحی سے واقف ہی نہیں ہے, مصر کے قوم ہے, لیکن یہ کہ میں نے ان کے طریقے کو چھوڑ دیا ہے شعوری طور پر, فیصلہ کر کے میں نے شعوری طور پر اختیار کیا ہے اپنے آبا و اجداد, صرف اس لیے نہیں کہ وہ میرے آبا و اجداد ہیں, بلکہ اس لیے کہ ان کا راستہ میرے نزدیک صحیح ہے, عقل سلیم کے نزدیک جو ہے وہی معقول ہے. متبع ملت آبائی ابراہیم و اسحاق و یعقوب ما کان لنا نشرک باللہ من شیء. دیکھو ہمارے لیے یہ روا نہیں ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی بھی شے کو شریک کریں. ذالک من فضل اللہ علینا, یہ اللہ کا بڑا فضل ہے ہم پر, وعلی الناس, اور سب لوگوں پر. اللہ نے تو انسانوں کو اشرف المخلوقات بنایا, اور یہ کہ انسان جو ہے اللہ کے سوا کچھ اور چیزوں کو کہ جنہیں اللہ نے انہی کی چاکری کے لیے پیدا کیا ہے اپنا معبود بنا لے. ولیکن اکثر الناس لا یشکرون, لیکن اکثر لوگ شکر نہیں کرتے, شکر گزار نہیں ہوتے. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. يا صاحبي السجن, اے میرے ذہن کے دونوں ساتھیو, ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار. خود غور کرو, کیا یہ بہت سے جو ارباب ہم نے بنا رکھے ہیں یا تم نے بنا رکھے ہیں, بہت سے دیوی دیوتا متفرق جدا جدا ہیں, یہ بہتر ہے یا ایک الواحد اب اللہ الواحد القہار, یا اللہ جو اکیلا ہے اور پوری طریقے سے چھایا ہوا ہے. ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ما تعبدون من دونه إلا أسمان سميتموها أنتم وآباؤكم, نہیں پوچھتے تم اس کے سوا دیویوں دیوتاؤں کو مگر یہ کوئی شے نہیں ہے, یہ کچھ نام ہے جو تم نے رکھ لیے ہیں, تم نے بھی اور تمہارے آبا و اجداد نے بھی. ما انزل اللہ بها من سلطان, اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کوئی سند نہیں اتاری. ان الحکم الا للہ, اختیار مطلق صرف اللہ کا ہے, حکم دینے کا اختیار, فیصلے کا اختیار, قانون دینے کا اختیار صرف اللہ کا ہے. امر اللہ تعبدوا الا اياه, اور اس نے یہ حکم دیا ہے کہ اس کے سوا کسی اور کو مت بندگی کرو. ذالک الدین القیم, یہی ہے دین سیدھا اور قائم اور دائم ہمیشہ کا دین. ولیکن اکثر الناس لا يعلمون, لیکن اکثر لوگ علم نہیں رکھتے.
صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. يا صاحب السجن اے میرے زنا کے دو ساتھیوں اما احدکما فیسقی ربہ خمرا تم میں سے ایک جو ہے وہ تو اپنے آقا کو یہاں رب کا لفظ آیا ہے بادشاہ کے لیے اپنے آقا کو بادشاہ کو شراب پلائے گا یہ پہلے بھی ایک شخص تھا ساقی تھا یہ بادشاہ کا لیکن یہ کہ کوئی اس کے اوپر الزام لگا اس الزام میں اس کو جیل بھیج دیا گیا لیکن اس کے بعد یہ بری ہو گیا ری انسٹیٹ ہو گیا اپنی پوزیشن پر اور اس کی خبر دے دی حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کے خواب کے حوالے سے کہ آسر و خمرا میں دیکھ رہا ہوں کہ میں شراب کشید کر رہا ہوں تو آپ نے اس کی تعویل یہ کی کہ تمہارے خواب کا مطلب یہ ہے کہ تم رہائی پا جاؤ گے اور پھر تم اپنے بادشاہ کے پاس جا کر آقا کے پاس وہی خدمت جو ہے ساقی گری کی تم کرو گے وہ عمل آ کر اور جو دوسرا ہے فیصلب اسے سولی دے دی جائے گی فتح کل تو تیرو من را سے ہی تو ظاہر بات ہے سولی سے جن کو چڑھا دیا جاتا تھا تو پرندے جو ہیں پھر ان کی جو وہ کھوپڑیاں ہیں اس میں آ کے چونچے مار کے اور پھر جو دماغ کا گودا ہے اس کو وہ کھاتے تھے تو فرمایا کہ وہ پھر تاکل و تیر و من راسے ہی جب وہ سولی پر چڑھا ہوا ہوگا تو پرندے آئیں گے اور اس کی کھوپڑی میں چونچے مار کے اس کے سر میں سے کھائیں گے بھیجا کھائیں گے قضی الامر الذی فیہ تستفتیان فیصلہ کر دیا گیا اس معاملے کا جس کے بارے میں تم دونوں نے فتویٰ مانگا تھا رائے پوچھی تھی وقال للذی ظن انہ ناج منہم اذکرنی عند ربک فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين وقال للذي ظن انه ناج اور حضرت یوسف نے کہا اس شخص سے جس کے بارے میں ان کا گمان تھا کہ یہ نجات پا جائے گا رہائی پائے گا چلا جائے گا منہما ان دونوں میں سے اذکر اثنی عند ربک کبھی میرا ذکر کرنا اپنے رب کے پاس اپنے آقا اپنے مالک اپنے بادشاہ کے پاس میرا بھی ذکر کرنا کہ ایک شخص ہے بے گناہ ہے اور اس طریقے سے جیل میں اس کو ڈال دیا گیا ہے فانساہ شیطان ذکر ربہ ہی تو شیطان نے بھلائے رکھا اس شخص کو اپنے بادشاہ کے پاس حضرت یوسف کے ذکر کرنے کو فلبث فی السجن بضع سنین تو حضرت یوسف رہے اس جیل کے اندر کئی برس تک بضع کا لفظ عربی زبان میں نو تک پر آتا ہے دس سے کم تک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو تک وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون وقال الملك کو اب اس کے بعد ایک نیا چیپٹر آ رہا ہے اس داستان کا بادشاہ نے کہا قال الملك کو اپنے دربار میں اب یہاں یہ نوٹ کر لیجئے کہ اس وقت کا جو مصر کا یہ بادشاہ ہے یہ فرائنہ میں سے نہیں ہے اس وقت مصر میں حکومت تھی جن کو تاریخ میں کہتے ہیں ہکسوس کنگز چرواہے بادشاہ ہوا یہ تھا کہ یہی جو عرب کا ڈیزرٹ تھا جس نقشے میں آپ نے دیکھا ہے ہمیشہ تاریخ میں ایسا ہوتا رہا ہے کہ ڈیزرٹ میں کچھ قوت جو ہے ہیومن پوٹینشیل ڈیولپڈ ہوتا ہے پھر وہ آ کر جو متمدن علاقے ہوتے ہیں ان پر حملہ کرتا ہے اور پھر یا تو لوٹ مار کر کے واپس آ جاتے ہیں یا وہاں پر اپنی حکومتیں بھی قائم کر لیتے ہیں تو اسی جزیرہ نمائے عرب سے کوئی قوم نکلی کوئی قبیلہ نکلا زوردار تھا اس نے حملہ کیا مصر پر اور مصر کے جو مقامی لوگ تھے وہاں کی قبطی قوم کی اسے اپنا غلام بنا لیا اور خود اپنی حکومت قائم کر لی تو چرواہے بادشاہ کہلاتے ہیں کہ یہ صحرا سے آئے تھے چرواہے تھے اور یہ آ کر یہاں بادشاہ بن گئے گویا کہ یہ لوکل نہیں تھے بادشاہ تھے فرائنہ میں سے نہیں تھے فرائنہ کے خاندان میں سے نہیں تھے بلکہ خود عرب تھے وہ بادشاہ جو ہے معلوم ہوتا ہے کہ تھا بھی نیک سرشت بہت ہی بھلا انسان تھا اگرچہ یہ کہ بہرحال جہاں تک تعلق ہے توحید کا یا رسالت کا یا نبوت کا یا آخرت کا یا شریعت کا یا کتاب کا اس سے نابلد لیکن ہوتے ہیں مختلف لوگ مختلف مزاج تو بھلا آدمی تھا قال الملک کو اس بادشاہ نے کہا انی ارا سبع بقرات میں اپنے خواب میں نے دیکھا ہے کہ سات گائے ہیں سمان خوب موٹی تازہ یاقل ہن سبن یاقل انہیں ہڑپ کر رہی ہیں سات گائیں جو دبلی ہیں سات گائیں دبلی ہیں اور وہ ہڑپ کر رہی ہے سات موٹی تازہ گائیں کو
یاکلہن سبع عجاف و سبع سنبلات خضر، اور میں دیکھتا ہوں کہ سات بالیاں بالے ہیں ہری، سپتے ہیں ہرے اناج کے، وہ اخر و یابسات، اور سات ہیں کہ جو سوکھے ہیں. یا ایھا الملأ افتونی فی رؤیایا، اے میرے درباریوں، اے میرے سرداروں، ذرا مجھے میرے خواب کی تعبیر بتاؤ. ان کنتم للرؤیا تعبرون، اگر تم واقعتاً خوابوں کی تعبیر کا فن جانتے ہو، اس سے واقف ہو. قالوا اضغاث احلام وما نحن بتأويل الاحلام بعالمين. قالوا اضغاث احلام، انہوں نے کہا نہیں، یہ تو پریشان خیالی ہے، یہ خواب جو ہے کوئی خاص معنوی خواب نہیں ہے، ایسے ہی ہے جیسے کہ پریشان خیالات ہوتے ہیں. جیسا کہ اب آپ کو معلوم ہے فرائیڈ کا نظریہ ہے کہ یہ صرف جو انسان کے جو سیکشول ڈیزائرز ہیں یا اور کوئی ایمبیشنز ہیں نفسیاتی یا نفسانی، وہ دبی ہوئی ہوتی ہیں، تو پھر یہ کہ انسان خواب کے اندر ان کی تسکین جو ہے وہ کر لیتا ہے کسی طریقے سے، تو وہ اس کے اپنے خیالات ہوتے ہیں، پریشان خیالات. اگرچہ اسلام میں خواب تین قسم کے ہیں، ایک خواب ہے جو اللہ کی طرف سے ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں سچا خواب، رؤیا صادقہ، وہ نبوت کے اجزاء میں سے ہے، اور ایک خواب شیطانی ہوتا ہے جو شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، شیطان جو جنات ہیں وہ اس میں الہام کرتے ہیں، اور تیسرا اسی نوعیت کا ہوتا ہے جس کو یہاں کہا گیا ہے. تو فرائیڈ ظاہر بات ہے کہ ان چیزوں سے واقف ہے، وہ جہاں تک کہ وہ رؤیا صادقہ ہے اس سے واقف نہیں. قالوا اضغاث احلام وما نحن بتعبير الاحلام بعالمين، ایسے خوابوں کی تعبیر ہمیں نہیں آتی. وہ خواب باقاعدہ کوئی خواب ہو تو اس کی تعبیر ہم بتائیں. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. وقال الذي نجا منهما، اب اس شخص نے وہ جو وہاں پر پھر ساقی گری کر رہا تھا، اسے اچانک حضرت یوسف یاد آ گئے. وقال الذي نجا منهما، اور کہا اس شخص نے جو ان دونوں قیدیوں میں سے نجات پا گیا تھا، بری ہو گیا تھا، رہا ہو گیا تھا، ودگر بعد امت، اور اس طویل عرصے کے بعد اسے اچانک یاد آ گیا، انا انبئکم بتاویلہ فارسلون، میں بتا دوں گا اس خواب کی تعویل آپ لوگوں کو، ذرا مجھے جانے دو، مجھے اجازت دیجئے کہ میں جاؤں اور جیل میں جا کر وہاں ایک شخص ہے اس سے مل کر اس خواب کی تعبیر معلوم کر لوں. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. یوسف ایھا الصدیق، اب وہ پہنچ گیا حضرت یوسف کی خدمت میں، یوسف اے صدیق، اے سچے، افتنا فی سبع بقرات سمان یاکلہن سبع عجاف، ذرا ہمیں بتائیے، تعویل بتائیے، حکم بتائیے اس کا، کہ سات گائیں ہیں بڑی دبلی اور وہ کھا گئی، ہڑپ کر رہی ہیں سات ان کو کہ جو موٹی ہیں، وہ سبع سنبلات، وہ سات بالی ہیں جو ہری ہیں، خضر، وہ اخر یابسات، اور سات جو ہیں وہ بہت خشک ہیں، سوکھی ہیں، لعلی ارجع الی الناس، تاکہ میں لوگوں تک واپس جاؤں، لعلہم یعلمون، تاکہ انہیں معلوم ہو جائے کہ یہ خواب جو بادشاہ کا ہے اس کی تعبیر کیا ہے. قال تزرعون سبع سنین دأبا فما حصدتم فذروه فی سنبله الا قلیلا مما تأکلون. قال تزرعون سبع سنین دأبا، حضرت موسیٰ نے اس خواب کی تعبیر بتائی کہ تم سات سال تک خوب زراعت کرو گے، ڈٹ کر، دب کر. یہ دعبا جو ہے جم کر، جو پنجابی میں کہتے ہیں یہ دب کے وا رج کے کھا، تو یہ معلوم ہوتا ہے شاید کوئی نہ کوئی رب کا تعلق اس کا دعب کے ساتھ ہے. تزرعون سبع سنین دعبا، تم سات سال تو خوب جو ہے ڈٹ کر اور محنت سے اور خوب جم کر کھیتی کرو گے. فما حسد تم، اب نہ صرف یہ کہ تعبیر بتا رہے ہیں، تدبیر بھی بتا رہے ہیں. تو دیکھو جو بھی تم کاٹو، جو فصل ملے، فضروح فی سنبلہ، تو اسے اس کی بالیوں ہی میں، سٹوں ہی میں رہنے دینا، سارا اناج نکال نہ لینا، الا قلیلا مما تاکلون، سوائے تھوڑا تھوڑا کر کے کہ جو تمہاری ضرورت ہو کھانے کی. اس لیے کہ آج یہ معلوم ہے کہ بہتری پریزرویٹو جو ہے یہ سٹوں میں اگر نہ چھوڑ دیا جائے، ان کو اگر نہ نکالا جائے، تو پھر ان کے لیے کسی اور ایڈیشنل پریزرویٹو کی ضرورت نہیں ہے، یہ محفوظ رہتے ہیں، ان کو جو ہے وہ انسیکٹس وغیرہ ختم نہیں کر سکتے. تو وہ تدبیر بھی بتا دی کہ اس کو ابھی سارے کے سارے کے اناج کو گاہ نہ لینا،
بلکہ یہ کہ انہیں بالیوں کے اندر انہیں سٹوں کے اندر ان کو رہنے دینا، اللہ قلیلم مما تاکلون، جو بھی تم کھاتے جاؤ اس میں سے جو ضرورت کے مطابق. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد، پھر اس کے بعد سات سال آئیں گے بہت سختی کے، یعنی بارش نہیں ہوگی، شدید قحط پڑے گا. یا کل نہ، وہ سات سال کھا جائیں گے، ما قدم تم لہن، جو کچھ بھی تم نے بچا کے رکھا ہوگا ان کے لیے. یعنی تعبیر بھی تدبیر بھی سب کچھ بتا دی گئی. تعبیر تو یہ کہ سات سال تک خوشحالی ہوگی، اچھی فصل ہوگی، اور سات سال اس کے بعد قحط کے آنے والے ہیں. تدبیر کیا بتائی؟ کہ پہلے سات سالوں میں بس ضرورت کا اناج جو ہے وہ گاہ کر نکال کر استعمال کر لینا، باقی ذخیرہ کرنا اور رہنے دینا اسی طرح اس کی بالیوں کے اندر، اور پھر جب وہ قحط کے دن ہو گئے تو اس پر گزارا کرنا. ثم یاتی من بعد ذلک، پھر اس کے بعد ایک سال آئے گا، سبع شداد یاکلن، وہ سال آئیں گے سات، یاکلن ما قدمتم لہن الا قلیلا ما توسنون، جو تم نے رکھا ہوا ہوگا وہ تم کھاؤ، وہ کھا جائیں گے سوائے اس کے کہ جو تم بیج کے لیے روک رکھو گے. ثم یاتی من بعد ذلک عام فیہ یغاث الناس وفیہ یعصرون. ثم یاتی من بعد ذلک عام فیہ یغاث الناس، پھر ایک سات سال کے بعد پھر آئے گا لوگوں پر ایک ایسا سال کہ خوب ان پر می برسے گا، وفیہ یعصرون، اور جب می برسے گا تو خوب انگور کی فصل بھی ہوگی، اور انگور کی فصل ہوگی تو پھر شراب بھی کشید ہوگی. وقال الملک ائتونی به فلما جاء رسول قال ارجع الى ربك فاساله ما بال النسوة اللاتي قطعن ايديهن ان ربي بكيدهن عليم. وقال الملك اتوني به، اب یہ ساری بات سن کر بادشاہ نے کہا اس شخص کو تو میرے پاس لے کر آؤ، اتنا ذہین انسان ہے اور اتنا سمجھدار انسان ہے، اس کو تو یقیناً جیل میں نہیں ہونا چاہیے، میرے پاس ہونا چاہیے. فلما جاء الرسول، اور جب وہ ایلچی آیا حضرت یوسف کے پاس، قال ارجع الى ربك، انہوں نے کہا کہ دیکھو میں اس طرح یہاں سے نکلنے کو تیار نہیں. ظاہر بات ہے جب جیل میں ڈالا گیا تو کوئی تہمت تو لگی ہوگی، کوئی ایف آئی آر تو کٹی ہوگی نا، آخر میں کوئی نہ کوئی الزام، کوئی جو خانہ پوری کی گئی تھی تو وہ تو ان کے اوپر داغ ہے، دھبا تو ہے. تو میں جب تک کہ بری ذمہ نہ ہو جاؤں اور بری نہ ہو جاؤں ان الزامات سے، جب تک کہ میرا دامن جو ہے صاف نہ ہو جائے، میں یہاں سے نکلنا نہیں چاہتا. فرمایا قال ارجع الى ربك فاسأله، تو لوٹ جاؤ اپنے بادشاہ کے پاس، فاسأله، اور ذرا اس سے جا کے پوچھو، ما بال النسوۃ اللاتی قطعن ایدیہن، ان عورتوں کا کیا مسئلہ تھا جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے تھے. ان ربی بکیدہن علیم، یقیناً میرا رب ان کی چالوں سے اور ان کے چلتروں سے خوب واقف ہے. قال ما خطبكن اذ راوتن يوسف عن نفسه قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق انا راوته عن نفسه وانه لمن الصادقين. قال فما خطبكن، اب بادشاہ نے طلب کر لیا سب کو، وہ بیگمات کو، اذ راوتن، ما خطبكن اذ راوتن یوسف عن نفسه، کیا معاملہ تھا تم لوگوں کا، کیا حقیقت تھی اس کی جبکہ تم نے یوسف کو چاہا، تم سب نے چاہا کہ اسے تم پھسلا دو اور اسے تم گناہ پر آبادہ کرو. قلنا حاشا للہ ما علمنا علیہ من سوء، ان سب نے کہا کہ اللہ گواہ ہے اس کے بارے میں ہمارے علم میں کوئی برائی نہیں ہے، اس کے نیت میں کوئی برائی، اس کی طرف سے کوئی اقدام، اس کی طرف سے کوئی غلط جو ہے کام قطعاً نہیں، جو بھی کچھ تھی غلطی وہ ہماری تھی. قالت امراۃ العزیز، اب وہ اس امراۃ العزیز نے بھی جس کا نام زلیخا مشہور ہے، اس نے بھی کہا الان حصص الحق، اب تو حق واضح ہو گیا، وہ جو بھی کچھ تھا اس کا پردہ چاک ہو گیا. انا راوتہ عن نفسہ، میں نے ہی اصل میں اس کو پھسلانا چاہا تھا، میں نے ہی اسے گناہ پر آبادہ کرنا چاہا تھا. وانہ لمن الصادقین، اور وہ بالکل سچا ہے، اس نے کوئی غلط بیانی نہیں کی ہے. ذلك ليعلم انی لم اخنه بالغیب وان اللہ لا یهدی کید الخائنین.
ذالک لیعلم، یہ جملہ جو ہے اس کے بارے میں بہت سے اقوال ہیں کہ یہ کس کا قول ہے. ایک قول یہ ہے کہ یہ زلیخا ہی کا کلام ابھی چل رہا ہے، یہ اس لیے کہ وہ اس کو معلوم ہو جائے، یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کو، انی لم اخن ہو بالغیب، کیونکہ حضرت یوسف اس وقت وہاں موجود نہیں تھے، ان کی غیر موجودگی میں اس نے اپنے گناہ کا اقرار کیا ہے کہ میں نے اس کے ساتھ خیانت نہیں کی ہے. اب بھی ہو سکتا تھا کہ وہ پھر کوئی بکواس کرتی اور غلط بات کہتی، لیکن نہیں، لم اخن ہو بالغیب، تاکہ یوسف کے علم میں یہ بات آ جائے کہ میں نے یہاں اس کی غیر موجودگی میں کوئی خیانت نہیں کی ہے. وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي قَيْدَ الْخَائِنِينَ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے خیانت کرنے والوں کی چال کو کامیاب نہیں کرتا. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي إِنَّ رَبِّي غَفُورٌ رَّحِيمٌ. وما ابر و نفسی، اور یہ کہ میں اپنے آپ کو کوئی بہت یہ نہیں سمجھتی کہ میں مجھ سے گناہ سرزد نہیں ہو سکتا، میں اپنے نفس کو بری نہیں کہتی. ان نفس لامارت بسو، نفس جو ہے انسان کا وہ تو بری کا حکم دیتا ہی ہے. الا ما رحم ربی، سوائے اس کے کہ جس پر اللہ کا رحم ہو گیا ہو. ان ربی غفور الرحیم، یقیناً میرا رب جو ہے بہت غفور اور رحیم ہے. ایک تو یہ ترجمہ ہے اس رائے کے مطابق کہ یہ سارا کلام جو ہے اسی زلیخا کا ہے. اصل میں اسی اعتبار سے ہمارے ہاں وہ جو قصہ گو ہیں یوسف زلیخا کے قصے ہیں، ان میں تو پھر مائی زلیخا کو بہت ولی اللہ بنا دیا گیا ہے، اور کوئی ایسی بات بھی نہیں ہو سکتا ہے کہ اس پورے دوران میں وہ عشق مجازی جو ہے اس کا وہ عشق حقیقی میں تبدیل ہو چکا ہو اور حقیقتاً ہدایت پر آ گئی ہو. اور جیسا اگر یہ کلام اسی کا ہے، جیسے کہ بہت سے لوگ جو ہے مانتے ہیں ہمارے مفسرین میں سے اسی کا کلام ہے، اب وہ اللہ کا ذکر جس طرح کر رہی ہے، میں نے اب جو ہے اس پر صحیح صحیح بات کہہ دی ہے، اللہ خائنوں کی بات کو راہیاب نہیں کرتا اور میں اپنے نفس کو بری نہیں کہتی، یقیناً نفس جو ہے وہ تو انسان کو بری کا حکم دیتا ہی ہے. الا ما رحم ربی، ایک رائے یہ ہے کہ اس کا قول تو ختم ہو گیا، انا راوت تو ہوں نفس ہی وانہ لمن الصادقین. اس کے بعد یہ قول حضرت یوسف کا ہے کہ میں نے یہ کیوں چاہا، میں نے یہ چاہا کہ میری صفائی ہو جائے اور یہ سارا معاملہ کھل جائے. میں یہ نہیں چاہتا تھا کسی اور کی بے عزتی ہو، کسی اور کی عزت کے پردے چاک ہوں، لیکن یہ ضرور میں چاہتا تھا کہ وہ عزیز مصر یہ جان لیتا کہ میں نے کوئی خیانت نہیں کی ہے اس کے معاملے کے اندر، اور اس کے گھر میں اور اس کی عزت پر یا کسی اور کی عزت پر میں نے کبھی کوئی بری نگاہ نہیں ڈالی ہے، اور اللہ تعالیٰ خائنوں کو راہیاب نہیں کرتا. باقی میں خود بھی، چاہے اللہ انسان نبی بھی ہو، لیکن یہ کہ نفس جو ہے، جیسے کہ حضور فرماتے ہیں کہ اوصی کم و نفسی بے تقوی اللہ، میں تم لوگوں کو بھی حکم دیتا ہوں کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو، اپنے نفس کو بھی حکم دیتا ہوں. تو حضرت یوسف کا بھی یہ قول ہو سکتا ہے کہ میں بھی اپنے نفس کو بری نہیں سمجھتا، میں یہ نہیں سمجھتا، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے خصوصی حفاظت میری نہ ہوتی تو میں کسی غلط حرکت میں مبتلا ہو ہی جاتا. فما ابر رہے ہو نفسی، نہ نفس اللہ مارا تم بھی سو، نفس تو یقیناً حکم دینے والا ہے بدی کا، الا ما رحم ربی، سوائے اس کے جو اللہ فیصلہ کر دے اور رحم فرمائے. ان ربی غفور الرحیم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. وقال الملك ائتوني به، اب بادشاہ نے فیصلہ کن انداز میں کہا ٹھیک ہے اس کو لے آؤ میرے پاس، أستخلصه لنفسي، اسے تو میں اپنا خاص مصاحب بنا لوں گا. بادشاہوں کے مصاحبین خصوصی ہوتے تھے جو بہت وقت ان کے ساتھ گزارتے تھے، ان کے ساتھ ہی قریب رہتے ہوں. فلما کلمہ، تو اب جب حضرت یوسف آ گئے دربار میں اور بادشاہ نے بات کی ان سے، قال انک الیوم لدینا مکین امین، تو بادشاہ نے کہا کہ آج کے دن سے آپ ہمارے پاس جو ہوں گے بڑی عزت والے اور معتبر انسان ہوں گے، اب آپ کی حیثیت جو ہے بہت اونچی ہوگی اس معاشرے کے اندر، ہمارے بڑے درباریوں میں آپ کا شمار ہوگا. قال جعلني على خزائن الارض انی حفیظ علیم. قال اجعلنی علی خزائن الارض، ادھر حضرت یوسف کو یہ خیال تھا کہ بہت بڑی جو ہے مصیبت اس قوم کے اوپر آنے والی ہے، تو اس کے لیے انہوں نے فوری طور پر جو مطالبہ کیا وہ یہ تھا کہ مجھے زمین کے خزانوں پر مقرر کر دو، یعنی یہ کہ زراعت کا وزیر بنا دو یا چیف سیکرٹری بنا دو یا وزیر خزانہ بنا دو، کہ معیشت پوری میرے کنٹرول میں ہو، اس لیے کہ اس ملک کے اوپر جو آنے والے ہیں حالات وہ بہت ہی نازک ہیں، اور اگر اس کے لیے صحیح بندوبست نہ کیا گیا تو نہ صرف اس ملک کے لیے بلکہ آس پاس کے علاقے کے لیے بھی بہت خوفناک صورت پیدا ہو جائے گی.
اس لیے کہ اصل میں یہ مصر ہی تھا کہ جو گرینری تھا اس پورے علاقے کے لیے. باقی آپ کو معلوم ہے اس کے بائیں طرف جو ہے مغرب میں بھی صحرا ہے, دائیں طرف بھی صحرا ہے, صحرا سینا ہے, تو یہ تو یہی علاقہ تھا کہ جس سے اناج وغیرہ پیدا ہوتا تھا, تو پورے علاقے کے لیے کفالت جو تھی اس کی زراعت جو ہے وہ یہیں سے ہوتی تھی. تو اس پورے علاقے پر بہت زبردست قحط آیا ہے, بہت زبردست قحط آیا ہے بعد میں. تو انہوں نے فرمایا کہ مجھے ان سارے زمین کے جو خزانے ہیں اس پر مختار بنا دو. انی حفیظ علیم, میں حفیظ بھی ہوں, حفاظت کرنے والا ہوں, علیم بھی ہوں, جاننے والا ہوں, ماہر ہوں, میں یہ سارا بندوبست ٹھیک ٹھیک کروں گا. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ يَتَبَوَّأُ مِنْهَا حَيْثُ يَشَاءُ نُصِيبُ بِرَحْمَتِنَا مَن نَشَاءُ وَلَا نُضِيعُ أَجَرَ الْمُحْسِنِينَ. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ, اس طرح ہم نے یوسف کو تمکن عطا کیا زمین میں. یہ تبوؤ مل رہا ہے تو یہاں اب تو وہ جہاں چاہے وہاں ٹھکانا بنا دے. اب مصر کی حکومت جو ہے, پہلے تو اللہ تعالیٰ نے وہاں سے لا کر, بدوی زندگی سے لا کر متمدن زندگی کے عین گڑھ میں, مجدھار میں پہنچا دیا, عزیز مصر کے گھر میں پہنچا دیا. اب اس سے اگلا رتبہ جو ہوا ہے وہ تو یہ ہے کہ بہت ہی اونچا مقام اور مرتبہ ہو گیا, اب خود وہ عزیز بن گئے ہیں جن کے پاس کے بڑے اختیارات ہوں. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ يَتَبَوَّأُ مِنْهَا حَيْثُ يَشَاءُ, وہ جہاں چاہے جگہ پکڑے. نصیب برحمتنا من نشاء, اپنی رحمت دیتے ہیں جس کو چاہتے ہیں. وَلَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ, اور نیکوکاروں کا اجر ہم ضائع نہیں کرتے. وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ آمَنُوا, باقی یہ کہ اصل میں جو آخرت کا اجر ہے وہ تو بہت ہی بہتر ہے ان کے حق میں جو ایمان لائے اور جو تقویٰ کی روش اختیار کیے رہے ہوں. وجاء اخوة یوسف فدخلوا علیہ فعرفهم وهم له منکرون. وجاء اخوة یوسف, اب پھر دیکھیے کئی سال کی بات ہے, اب 7 سال گزر گئے جس میں کہ اچھی فصل ہوئی, حضرت یوسف نے بندوبست کیا, سٹوریج کیا, بہت بڑا جو ہے انہوں نے سٹور کر لیا گندم کا یا جو بھی اس وقت کا اناج تھا. اب وہ دوسرے 7 سال شروع ہو چکے ہیں, قحط پڑا ہوا ہے, اب دور دراز سے لوگ آتے ہیں مصر میں غلہ لینے کے لیے. یہاں راشن مقرر کر دیا گیا ہے, ہر خاندان کو ایک اونٹ کے اوپر جتنا سامان آ سکتا ہے, جتنا آ سکتا ہے ایک بورا جو اونٹ کی پیٹھ پر لگ سکتا ہو, ایک سال کے لیے وہ راشن ہے اس کا. تو لوگ آتے تھے باہر سے بھی, جو بھی قیمت دے سکتے تھے, جو کچھ ان کے پاس ہوتا تھا وہ دیتے تھے, اور یہاں سے وہ راشن لے کر جاتے تھے. یہ نظام جو ہے وہاں چل پڑا ہے. اب گویا کہ یوں سمجھیے کہ لگ بھگ 10 سال کا فصل ہے ان دونوں رکوعوں کے مضمون کے درمیان. وجاء اخوة یوسف, اب یہ مشرقی کی طرف سے, اب یہ حضرت یوسف کے جو بھائی ہیں وہ بھی آئے ہیں, اور ان میں سے 10 آئے ہیں, 11واں نہیں آیا. 11واں جو چھوٹا تھا, اب حضرت یوسف کا جو حقیقی بھائی تھا اسے حضرت یعقوب اپنے سینے سے لگائے ہوئے ہیں, اور اس کے مارے میں قتل کسی طرح کا بھی وہ رسک لینے کو تیار نہیں ہے, کہیں جانے نہیں دیتے, ہر وقت اسے اپنے پاس رکھا ہوا ہے. وجاء اخوة یوسف فدخلوا علیہ, آئے بھائی حضرت یوسف کے اور داخل ہوئے ان کے ہاں, پیش ہوئے. فعرفہم, اس نے تو پہچان لیا ان کو. وہم لہ منکرون, لیکن وہ اسے نہیں پہچان پائے. کیا اندازہ ہو سکتا تھا کہ یوسف ہے, عزیز مصر بنا بیٹھا ہے یہاں, جس کے دربار میں ہماری اب یہاں پیشی ہو رہی ہے. وَلَمَّا جَهَّزَهُمْ بِجَهَازِهِمْ قَالَ اَتُونِي بِأَخٍ لَكُمْ مِنْ أَبِيكُمْ أَلَا تَرَوْنَ أَنِّي أُوفِي الْكَيْلَ وَأَنَا خَيْرُ الْمُنزِلِينَ. وَلَمَّا جَهَّزَهُمْ بِجَهَازِهِمْ, پھر جب ان کا سامان ان کے حوالے انہوں نے کر دیا, تیار کر دیا ان کا اسباب. قال اتونی باخل لکم, انہوں نے یہ کہہ کر کے, ایک اور بھائی بھی ہمارا ہے, اس کا بھی خاندان ہے, اس کی فیملی ہے, اس کے لیے بھی آپ ہمیں ایک اونٹ جو راشن کا ہے وہ اتنا جو ہے ایک اونٹ کا بورا وہ ہمیں دیجئے. ان کا لائے کیوں نہیں ساتھ, تم تو 10 آئے ہو, وہ 11واں کہاں ہے؟ اچھا اگر ہے تمہارا 11واں بھائی, ایک علیحدہ فیملی ہے, تو ایک اور اونٹ, ایک اور راشن جو ہے ایک اور فیملی کا میں تمہیں دے دیتا ہوں, لیکن اب جب آؤ تو اس کو ساتھ لے کے آنا. قال اتونی باخر لکم من ابیکم, اب جب آؤ گے تو اپنے بھائی کو جو تمہارے والد سے تمہارا بھائی ہے, ماں سے نہیں ہے, تمہارا باپ سے بھائی ہے,
الا ترون انی اوفی الکیل، کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ میں پیمانے پورے پورے بھر کر دیتا ہوں، انا خیر المنزلین، اور جو باہر سے آنے والے یہ مہمان آ رہے ہیں میں ان کی خاطر مدارات کرتا ہوں، میں بہتر مہمان نوازی کرتا ہوں. فَإِن لَمْ تَأْتُونِي بِهِ فَلَا كَيْلَ لَكُمْ عِنْدِي وَلَا تَقْرَبُونَ. فَإِن لَمْ تَأْتُونِي، اور اگر نہیں لے کر آؤ گے اس کو بِهِ فَلَا كَيْلَ لَكُمْ عِنْدِي، تو پھر اس کے حصے کا جو راشن ہے وہ میں تمہیں نہیں دوں گا. وہی جو یہاں آئے وہ اپنے حصے کا راشن لے جائے. وَلَا تَقْرَبُونَ، اور پھر میرے قریب نہ آنا. اس سے آپ نے اظہار ناراضگی بھی فرمایا. قالوا سنراود عنه اباه وانا لفاعلون. قالوا سنراود عنه اباه، انہوں نے کہا کہ کوشش تو ہم کریں گے ابا جان کو کسی طریقے سے پھسلانے کی. وانا لفاعلون، اس کل ہی گزریں گے انشاءاللہ، لے آئیں گے. وقال لفتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. وقال لفتيانه، اور حضرت یوسف نے اپنے جو نوجوان کام کرنے والے تھے، چھوکرے جن کو کہا گیا، ان سے کہہ دیا اجعلوا بضاعتهم في رحالهم، یہ جو پونجی لے کر آئے تھے، ظاہر بات ہے کہ دیہات سے آئے، کیا لے کر آئے ہوں گے، کچھ اون لے آئے ہوں گے، بھیڑیں بکریاں جو پالی ہوئی ہیں تو اس کی کچھ اون لے آئے، یا کچھ اس طرح کی چیزیں دیہات سے لا کر اور یہ شہر میں اب اس کو پیش کر رہے ہیں تاکہ اس کے عوض انہیں غلہ دیا جائے. تو فرمائے جانو بضاعتہم فی رحالہم، یہ ان کے اسباب میں ان کا جو سارا سامان ہے جو یہ لے کر آئے تھے، یہ پونجی، یہ بھی واپس کر دو، اسی میں رکھ دو. جب اس میں گیہوں بھرو گے، ان کے کجاووں کے اندر وہ سامان بھی رکھ دینا. لعلہم یعرفونہا، تاکہ وہ پہچانے اس کو اور میرے اس احسان کو سمجھیں جا کر. اذن قلبوا الی اہلہم، جبکہ وہ اپنے اہل و عیال میں واپس پہنچیں گے. لعلہم یرجعون، تو شاید کہ پھر وہ میرے اس احسان کو بھی مانتے ہوئے پھر وہ دوبارہ آئیں. فلما رجعوا الى ابيهم قالوا يا ابانا منع منا الكيل فارسل معنا اخانا نكتل وانا له لحافظون. فلما رجعوا الى ابيهم، تو جب یہ پہنچے لوٹے اپنے والد کے پاس، حضرت یعقوب کے پاس، قالوا يا ابانا منع منا الكيل، انہوں نے کہا ابا جان ہم سے ایک پیمانہ روک لیا گیا ہے، ایک خاندان کا راشن جو ہے وہ روک لیا گیا ہے. فارسل مانا اخانا، تو اب آئندہ جو ہے آئندہ سال ہمارے ساتھ ہمارے بھائی کو بھیجئے نقتل، تاکہ ہم اس کی بھرتی بھی لے آئیں، اس کا راشن بھی لے آئیں. وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور ہم اس کی پوری حفاظت کریں گے. قَالَ هَلْ آمَنْكُمْ عَلَيْهِ إِلَّا كَمَا أَمِنْتُكُمْ عَلَىٰ أَخِيهِ مِنْ قَبْلِ فَاللَّهُ خَيْرٌ حَافِظًا وَهُوَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. قال هل آمنكم عليه، حضرت یعقوب نے فرمایا کیا میں تم پر اعتبار کروں اس کے بارے میں. هل آمنكم عليه الا كما امنتكم على اخيه من قبل، کیا اسی طرح تمہارے اوپر میں اعتبار کر لوں جیسے کہ میں نے اس کے بھائی یوسف کے بارے میں تم پر پہلے جو ہے وہ اعتماد کیا تھا. فاللہ خیر الحافظ، ویسے تو اللہ تعالیٰ ہی ہے بہترین محافظ. وہو ارحم الراحمین، اور وہی ہے تمام رحم کرنے والوں میں سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم، جب انہوں نے اپنا سامان کھولا، کجاوے کھولے، تو انہوں نے یہ دیکھا کہ ان کی پونجی بھی انہیں لوٹا دی گئی ہے جو انہوں نے قیمت کے طور پر دی تھی. قالوا یا ابانا ما نبغی، وہ پکار اٹھے ابا جان ہمیں کیا چاہیے، ہاذہ بضاعتنا ردت إلینا، یہ ہماری پونجی بھی ہمیں لوٹا دی گئی ہے. ونمیر و اہلنا، ہم جائیں گے اپنے اہل و عیال کے لیے کھانے کا بندوبست کریں گے، وہاں سے راشن لائیں گے، وہاں سے غلہ لے کر آئیں گے. نحفظ و اخانا، اپنے بھائی کی ہم دس ہیں اس کی حفاظت کریں گے. ونزداد و کیلا بعیر، اور ایک اونٹ کی کجاوا جو ہے، اونٹ کا جو بوڑا ہے وہ ہم لے کر آئیں گے مزید.
ذالک کیل یسیر، یقیناً یہ بڑی آسان شے ہے جو ہمیں مل جائے گی. قال لن ارسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتنني به الا ان يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. قال لن ارسله معكم، حضرت یعقوب نے کہا ہرگز نہیں بھیجوں گا میں اسے تمہارے ساتھ، حتیٰ تو نے موسیقہ من اللہ، یہاں تک کہ تم بڑی گاہی قسم کھاؤ میرے سامنے اللہ کی، لتا تننی بھی کہ تم لازمن اسے لے کر آؤ گے واپس، اللہ یوحاط بکم، اللہ یہ کہ تم سب کو گھیرے میں لے لیا جائے، کوئی ایسی مصیبت آ جائے تم سب ہلاک ہو جاؤ، ہو سکتا ہے کہیں تم سب کو ہی پکڑ کے قید کر دیا جائے، وہ اور بات ہے، لیکن بصورت دیگر تمہیں اس کو لانا ہوگا واپس. فلما آتاؤ موسیقہم، تو اب جب انہوں نے اپنی قسم کھا لی اور دے دی اپنا عہد و قول و قرار، قال اللہ علی ما نقول وکیل، تو حضرت یعقوب نے فرمایا ٹھیک ہے اب جو اللہ تعالیٰ جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں جو ہمارا قول و قرار ہوا ہے اللہ تعالیٰ اس پر نگہبان ہے. وقال یا بنی لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقہ وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. وقال يا بني، انہوں نے کہا میرے بیٹو، لا تدخلوا من باب واحد، دیکھنا وہاں جب داخل ہو تو کسی ایک دروازے سے داخل نہ ہونا، یعنی یہ لوگ دیکھیں گے 10-11 بھائی چلے آ رہے ہیں تو اس سے یہ کہ لوگوں کے اندر جو ہے وہ کوئی حسد بھی پیدا ہو سکتی ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ نظر بھی لگ سکتی ہے. لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقۃ، تم داخل ہونا متفرق دروازوں سے. وما اغنی عنکم من اللہ من شیء، اور دیکھو میں اللہ تعالیٰ شاید کی طرف سے کوئی فیصلہ ہو، کوئی تمہارے لیے کوئی غزن کا معاملہ ہو اللہ کی طرف سے ہی تو میں روک نہیں سکتا، میں منع نہیں کر سکتا، لیکن یہ کہ پھر بھی جو بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم احتیاط کر سکتے ہیں اس کے اندر کوئی حرج نہیں. وما اغنی عنکم من اللہ من شیء، میں نہیں بچا سکتا تمہیں اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے یا اللہ کے فیصلے سے کچھ بھی. ان الحکم الا للہ، نہیں ہے اختیار مطلق مگر اللہ کا. علیہ توکل، تو اسی پر میں نے توکل کیا ہے. وہ علیہ فلیتوکل المتوکلون، اور اسی پر تمام توکل کرنے والوں کو لازماً توکل کرنا چاہیے. ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم، تو جب وہ داخل ہوئے جیسے کہ حکم دیا تھا ان کے والد نے داخل ہونے کا. ما كان يغني عنهم من الله من شيء، یعقوب اللہ تعالیٰ کی کسی بھی فیصلے سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والے کسی بھی آزمائش یا مصیبت سے انہیں بچانے والا نہیں تھا. الا حاجت فی نفس یوسف قضاها، ہاں ایک خیال سا یعقوب کے دل میں پیدا ہوا اور اس نے اس کو پورا کر لیا، یعنی یہ تدبیر کے درجے میں یہ بات کر لی کہ ایک دروازے سے داخل نہ ہو ابواب متفرقہ سے داخل ہو. وَإِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ لِمَا عَلَّمْنَاهُ، اور یقیناً وہ صاحب علم تھا یعقوب اس چیز کے اعتبار سے جو علم ہم نے اسے دیا تھا. ولیکن اکثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. ولما دخلوا على يوسف، اب وہ حضرت یوسف کے ہاں پھر پیش ہو رہے ہیں. آوا الیہ اخاہ، اب انہوں نے اپنے بھائی کو بنیامین کو اپنے پاس بلا لیا. قال انی انا اخوک، اور خفیہ طور پر اس کو بتا بھی دیا، اپنی آئیڈینٹی ریویل کر دی، میں تمہارا بھائی ہوں یوسف ہوں. فلا تبتئس بما کانوا یعملون، تو جو کچھ یہ لوگ یہ بڑے بھائی کرتے رہے ہیں
اب اس کی طرف سے غمگین مت ہو، یعنی تمہارے اب دل اندر دور ہو چکے، سختی کے دن ختم ہو گئے، اب اللہ تعالیٰ نے مجھے جس مقام پر پہنچایا ہے اب تمہیں بھی مجھ تک پہنچا دیا ہے، لہذا اب کوئی رنج اور غم نہیں۔ فَلَمَّا جَهَّزَهُمْ بِجَهَازِهِمْ جَعَلَ السِّقَايَةَ فِي رَحْلِ أَخِيهِ ثُمَّ أَذَّنَ مُؤَذِّنٌ أَيَّتُهَا الْعِيرُ إِنَّكُمْ لَسَارِقُونَ۔ فَلَمَّا جَهَّزَهُمْ بِجَهَازِهِمْ، پھر اب دوبارہ جب ان کا سامان تیار کر دیا، بورے بھرے گئے، غلہ جو ہے بھر دیا گیا، جعل السقایۃ فی رحل اخیہ، تو حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک پیالہ جو تھا، وہ یوں سمجھیے جام تھا سونے کا بنا ہوا جس میں کہ بادشاہ شراب پیتا تھا، جعل السقایۃ فی رحل اخیہ، تو پینے کا وہ پیالہ جو ہے وہ اپنے بھائی بنیامین کے بورے میں رکھ دیا۔ ثم اذن مؤذن، پھر ایک پکارنے والے نے پکار لگائی، ایتھا العیر، اے قافلے والو، انکم لسارقون، اب وہ چل پڑے ہیں، قافلہ چل پڑا، پیچھے سے آواز دے رہا ہے تم لوگ تو چور ہو۔ قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون، قالوا وأقبلوا عليهم، انہوں نے کہا، پیچھے مڑ کر انہوں نے اس کی طرف رخ کیا ان لوگوں نے، ماذا تفقدون، تمہاری کیا چیز گم ہو گئی ہے؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم، قالو نفقد سواء الملك، ہمیں نہیں مل رہا وہ بادشاہ کا جام، بادشاہ کا پیالہ، ولمن جا بہ حمل بعیر، اور جو بھی لے آئے گا اسے، اس کو ایک اونٹ کا بوجھ اتنا ایک اناج پھر اور دے دیا جائے گا، وانا بہ زعیم، اور اس کا میں ذمہ دار ہوں۔ قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الارض وما كنا سارقين، قالوا تالله لقد علمتم، اب انہوں نے اب سچ بول رہے ہیں، اور اس میں ان میں جو لجاجت ہے، اس وقت آگے کچھ اور بات تھی اب کچھ اور بات ہے، قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الارض، ان کا اللہ کی قسم آپ لوگ خوب جانتے ہیں اچھی طرح سے کہ ہم زمین میں فساد مچانے نہیں آئے ہیں، یہاں پر ہم تو یہاں غلہ لینے آئے ہیں، مصیبت کے مارے ہیں، ہم یہاں آ کر چوری کریں گے؟ تاللہ لقد علمتم ما جئنا لنفسد فی الارض وما کنا سارقین، ہرگز چور نہیں ہے۔ قالوا فما جزاؤه ان کنتم کاذبین، قالوا فما جزاؤه ان کنتم کاذبین، تو انہوں نے کہا جو وہاں کے جو بھی ان کے ملازمین ہوں گے کہ اچھا اگر تم لوگ جھوٹے ہو تو پھر جس کے پاس سے وہ برآمد ہو گیا اس کی کیا سزا ہوگی، کیا اس کو بدلہ دینا چاہیے؟ قالوا جزاؤه من وجد فی رحله فهو جزاؤه، ان کا ٹھیک ہے اگر تو کس ہمارے کسی سامان میں سے وہ نکل آئے تو جس کے سامان میں سے نکلے گا وہی اس کی جزا ہے، اس کو اپنے پاس رکھ لینا اور وہ جو ہے ہماری طرف سے گویا کہ تاوان ہو جائے گا جو ادا کر دیں گے۔ قالوا جزاؤه من وجد فی رحله فهو جزاؤه، وہی بدلہ ہوگا، اس کو تم رکھ لینا، وہ تمہارا غلام بن جائے گا۔ کذالک نجزی الظالمین، ہم تو اسی طریقے سے ظالموں کو بدلہ دیا کرتے ہیں، یہی ہمارے ہاں رواج ہے، حضرت یوسف کے بھائی کہہ رہے ہیں۔ فَبَدَأَ بِأَوْعِيَتِهِمْ قَبْلَ وِعَاءِ أَخِيهِ ثُمَّ اسْتَخْرَجَهَا مِنْ وِعَاءِ أَخِيهِ كَذَلِكَ كِدْنَا لِيُوسُفَ ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم۔ فبدأ له بأوعيتهم قبل وعاء أخيه، تو حضرت يوسف نے شروع کی تلاشی لینی تو اپنے بھائی کے اس بورے سے پہلے ان کے بوروں کی تلاشی لی، ثم استخرجها من وعاء اخیہ، پھر نکال لیا اپنے بھائی بنیامین کے بورے میں سے، کذالک کتنا لیوسف، اب یہاں کیونکہ ذرا سا اشکال ہوتا ہے کہ ایک طرح کا دھوکہ ہو رہا ہے یہ، تو اس میں ذرا ایک یعنی شان نبوت جو ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا مقام اور مرتبہ، اور آپ نے اس طرح کی تدبیر اختیار کی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی ذمہ داری خود لی ہے۔ کذالک کتنا لیوسف، یہ چال ہم نے یوسف کو بتائی،
کیونکہ اللہ کے علم میں تو تھا کہ کوئی گزند نہیں پہنچے گا، سب کو ان کو آئی جانا ہے، عارضی سا معاملہ ہے، اس عارضی سی تدبیر میں کسی کو نقصان کوئی پہنچ نہیں رہا ہے، تو ایک تدبیر ہے، یہ ایک توریہ جو ہو گیا ہے، اس توریہ کے ذریعے سے وہ صورتحال، کیونکہ اللہ کو تو اختیار ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے اس کی پوری ذمہ داری خود اٹھا لی ہے. کذالک کد نہ لے یوسف، اس طرح ہم نے یہ چال اور یہ تدبیر بنا دی یوسف کے لیے. ماں کانا لے یا خدا خاؤ فی دین الملک، ان کے لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ اپنے بھائی کو روک سکتے اپنے پاس بادشاہ کے دین کے اعتبار سے. یعنی اس وقت ملک میں جو بادشاہ کا دین تھا، دین سے مراد نظام ہے، یہ نوٹ کیجئے، یہ جگہ بہت اہم ہے قرآن کی. دین کسے کہتے ہیں؟ نظام کو. بادشاہی نظام ہے تو دین الملک بادشاہ کا نظام ہے. بادشاہ جو ہے سوورن ہے، اس کا حکم جو ہے وہ قانون ہے، وہ جو چاہے حکم دے، اس کا معاملہ جو ہے وہ سارا اختیار مطلق اس کا ہے، پورا نظام سلطنت و مملکت اس کے تابع، یہ دین الملک. اور دین اللہ کیا ہے؟ اللہ کی سوورنٹی مان کر پورا نظام زندگی اس کے تابع کر دیا جائے، یہ دین اللہ ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا، تو دین الملک اور دین اللہ. اور آج کا دین کون سا ہے؟ دین الجمہور، پاپولر سوورنٹی، حاکمیت عوام کی، وہ اپنے نمائندوں سے جو چاہیں قانون سازی کریں، جس چیز کو چاہیں جائز قرار دے دیں، جس چیز کو چاہیں ناجائز قرار دے دیں. یہ دین الجمہور ہے، جو کفر ہے، شرک ہے. دین اللہ ہے اسلام، کہ اللہ کی سوورنٹی، حاکمیت اس کی، مسلمانوں کی خلافت، قانون جو ہے اللہ کا. البتہ جہاں اللہ کی طرف سے کوئی واضح حکم نہیں ہے، وہاں مسلمان باہمی مشورے سے، مباحات میں سے کسی شے کو اختیار کرنے میں چاہے میجورٹی ووٹ کے ذریعے سے فیصلہ کر لے، کوئی حرج نہیں، یہ دین اللہ ہوگا. تو ظاہر بات ہے کہ مصر میں تو نظام تھا، بادشاہ کا نظام تھا، اس کا قانون تھا، اور حضرت یوسف جو بادشاہ نہیں تھے، اس قانون کو وہ بدل نہیں سکتے تھے. وہ جو بھی اختیار تھا ان کا اپنے خاص شعبے سے متعلق تھا، وہ زراعت کا شعبہ تھا یا خوراک کا شعبہ تھا، اس میں تو مختار مطلق تھے، لیکن یہ کہ وہاں کا قانون اور دستور جو تھا اس میں دخل اندازی نہیں کر سکتے تھے. یہ باہر کے لوگوں کو وہاں روکنا ان کے لیے ممکن نہیں تھا. کذالک کدنا لے یوسف ما کان لے یا خدا خواہ فی دین الملک، ان کے لیے ممکن نہیں تھا کہ اپنے بھائی کو بادشاہ کے قانون اور نظام کے تحت اپنے پاس روک سکتے. الا ان یشاء اللہ، سوائے اس کے جو اللہ چاہے. اللہ نے یہ تدبیر اختیار کی، اور اس سے بنیامین خود ان کے بھائیوں کے منہ سے یہ لفظ نکل گیا، اور ظاہر بات ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کے انگلیوں کے مابین ہے تمام انسانوں کے دل، جسے چاہتا ہے پھیر دیتا ہے، کہ ٹھیک ہے جس کے کجاوے میں سے اور جس کے بورے میں سے نکل آئے وہ پیالہ، بس اسی کو رکھ لینا تم. لہذا ان کے کہنے کے مطابق اب بنیامین حضرت یوسف کے پاس رہ گئے. نرفع درجات من نشاء، ہم درجے بلند کرتے ہیں جن کے چاہتے ہیں. وفوق کل ذی علم علیم، اور ہر صاحب علم کے اوپر کوئی اور صاحب علم بھی ہے، یعنی علماء کے بھی درجات ہیں اور ایک سے ایک بڑھ کر علم رکھنے والے ہیں، اور پھر سب سے بڑا عالم وہ اللہ خود ہے. قالوا ان يسرق فقد سرق اخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل، اب ان کی دیکھیے وہ ابھی تک ان کی طبیعت کے اندر وہ ہلکا پن جو ہے، زیادہ سخت لفظ میری زبان پر آ رہا تھا، ہلکا پن باقی ہے. انہوں نے کہا اچھا اس نے چوری کی ہے تو اس کا ایک بھائی اور بھی تھا، یعنی یوسف، اس نے بھی چوری کی تھی. یہ ایسے ہی ہے، یہ دونوں بھائی جو ہیں یہ اسی قسم کے ہیں. یسرق فقط سرق اخ له من قبل، اس کا ایک بھائی اور بھی تھا، اس نے بھی چوری کی تھی. فاسر رہا یوسف فی نفسہ، تو اسے چھپائے رکھا یوسف نے اپنے دی میں، فوراً اس کے اوپر ریٹارٹ نہیں کیا. ولم یبدہا لہم، اور اس کو ظاہر نہیں کیا ان پر، اپنے دل میں انہوں نے کہا قال انتم شر مکانا، تم ہو بدترین لوگ، یہ تم جو ہے اس پر ہی چوری کا الزام تو خط لگی گیا، وہ تو اللہ کی تدبیر سے میں نے خود لگوایا ہے، لیکن مجھ پر بھی لگا رہے ہو کہ اس نے اس کے بھائی نے بھی چوری کی تھی، تم لوگ بدتر ہو درجے میں. واللہ عالم بما تصفون، اور جو کچھ تم بیان کر رہے ہو اللہ اس کی حقیقت سے خوب واقف ہے. قالوا يا ايها العزيز ان له ابا شيخا كبيرا فخذ احدنا مكانه انا نراك من المحسنين. قالوا يا ايها العزيز، اب وہ گڑ گڑانے پر آ گئے، کیا کریں، اب ابا جان سے حضرت یعقوب علیہ السلام سے تو پختہ وعدہ کر کے آئے تھے، قسمیں کھا کے آئے تھے،
قالوا یا ایھا العزیز ان لہ ابا شیخا کبیرا، اے مختار مطلق، اے ان معاملات کے اندر اختیار رکھنے والے، اے عزیز، ان لہ ابا شیخا کبیرا، اس کا بنیامین کا باپ جو ہے بہت بوڑھا ہے، ضعیف ہے، فخذ احدنا مکانہ، ہم میں سے کسی کو اس کی جگہ پر روک لے، بدل دے، اس کو جانے دے اور ہم میں سے کسی کو رکھ لے، انا نراک من المحسنین، ہم دیکھتے ہیں کہ تم تو بڑے ہی نیک انسان ہو. قال معاذ اللہ ان نأخذ الا من وجدنا متاعنا عنده الا اذا لظالمون. قال معاذ اللہ، حضرت یوسف نے فرمایا اللہ کی پناہ، ان نأخذ الا من وجدنا متاعنا عنده، اس کی اللہ سے پناہ اس کی کہ ہم پکڑے سوائے اس کے کسی اور کو جس کے پاس ہمارا بال برابر ہوا ہے. انا اذا لظالمون، اس صورت میں تو ہم ظالم ہوں گے. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم الم تعلموا ان اباكم قد اخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. فلما استيئسوا منه، جب وہ ساری اپنی جو بھی ہو سکتی تھی منت سماجت کر کے جب مایوس ہو گئے کہ حضرت یوسف بات ماننے والے نہیں ہیں، خلصوا نجیا، اب وہ ایک طرف ہو گئے، علیحدگی میں جا کر آپس میں مشورہ کیا تو کیا کریں. قال کبیرہم، کہا ان کے بڑے نے، یہ وہی یہودا جس نے اس وقت بھی کہا تھا حضرت یوسف کے بارے میں قتل مت کرو، لا تقتلوا یوسف واتركوه فی ارض یخل لکم وجہ ابیکم، کسی زمین میں کہیں پھینک دو ان کو، لیکن یہ کہ وہی شخص اب کہہ رہا ہے. قال کبیرہم الم تعلموا ان اباکم قد اخذ علیکم موثقا، جانتے ہو نا کہ تمہارے والد نے حضرت یعقوب علیہ السلام نے تم سے پختہ قسم لی ہوئی ہے، عہد لیا ہوا ہے، من اللہ، اور اللہ کے نام پر وعد ہوا. وہ من قبل ما فرطتم فی یوسف، اور یاد کرو اس سے پہلے تم نے کتنی زیادتی کی تھی، کتنا تم نے بڑا جرم کیا تھا یوسف کے معاملے میں. فلن ابرح الارض، تو میں تو اب اس زمین سے نہیں کھسکوں گا، یہاں سے ہلوں گا نہیں، میں یہی رہوں گا. حتی یاذن لی ابی، یہاں تک کہ والد خود مجھے اجازت دے، اگر وہ ہماری جو بھی تم ایکسپلینیشن جا کر دو وہ مطمئن ہو جائیں اور پھر وہ اجازت دیں گے تو میں یہاں سے ٹلوں گا، ورنہ میں یہی رہوں گا. فلن ابرح الارض، میں اس جگہ سے ہرگز نہیں ہلوں گا، حتی یاذن لی ابی، یہاں تک کہ میرے والد جو ہے مجھے اجازت دے، اور یحکم اللہ لی، یا پھر اللہ کوئی فیصلہ میرے بارے میں کر دے. وہ خیر الحاکمین، اور یقیناً وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. ارجعوا الی ابیکم فقولوا یا ابانا ان ابنک سرق وما شہدنا الا بما علمنا وما کن للغیب حافظین. ارجعوا الی ابیکم، لوٹ جاؤ اپنے والد کے پاس، ابا جان کے پاس. فقولوا، جا کر کہو، یا ابانا، ابا جان، ان ابنک سرق، آپ کے بیٹے نے بنیامین نے چوری کی. وما شہدنا الا بما علمنا، اور ہم کچھ گواہی نہیں دے سکتے، ہم تو وہی کچھ کہہ رہے ہیں جو ہمارے علم میں آیا ہے، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. وما کنا للغیب حافظین، اور ہم غیب کے حافظ نہیں ہیں، ہمارے پاس اس کا کوئی ذریعہ نہیں ہے کہ اصل حقیقت سمجھ سکیں. جو بات سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ بنیامین نے چوری کی ہے. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. واسأل القرية التي كنا فيها، آپ خود جا کر پوچھ لیجئے اس بستی والوں سے جس میں ہم تھے، وہاں جا کے تفتیش کر لیجئے. والعیر التی اقبلنا فیہا، یا اس قافلے والوں سے پوچھ لیجئے جن کے ساتھ ہم گئے تھے. ظاہر بات ہے کہ یہ سب بڑے بڑے قافلوں کی شکل میں چلتے تھے، اور لوگ بھی وہاں جاتے تھے یہ راشن لینے کے لیے. تو وہ جو قافلہ جس کے ساتھ ہم گئے تھے ان سے پوچھ لیجئے، وہ ساری بات آپ کو بتا دیں گے کہ وہاں کیا ماجرا ہوا ہے. اِنَّا لَصَادِقُونَ، اور ہم یقیناً جو کچھ عرض کر رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں. قال بل سولت لكم انفسكم امرا فصبر جميل عسى الله ان ياتيني بهم جميعا
إنه هو العليم الحكيم. قال بل سولت لكم انفسكم امرا. وہی جملہ حضرت یعقوب نے دوبارہ کہا، نہیں بلکہ تمہارے جیوں نے کوئی ایک کام تمہارے لیے آسان کر دیا. فصبر جمیل، میرے لیے تو وہی معاملہ صبر کا بھی ہے، صبر ہی بہتر ہے. اس اللہ ان یاتینی بہم جمیعا، ہو سکتا ہے، مجھے امید ہے اللہ ان سب کو لے آئے گا میرے پاس. یعنی یہ کہ اجمالی طور پر اللہ تعالیٰ نے یہ علم دے رکھا تھا حضرت یعقوب کو کہ حضرت یوسف نہ فوت ہوئے ہیں نہ ہلاک ہوئے ہیں، کہاں ہے یہ پتہ نہیں تھا. یہ توقع بھی تھی کہ وہ مل جائیں گے آپ سے، لیکن اسی وجہ سے وہ ہجر اور فراق جو تھا، شدید محبت جو تھی حضرت یعقوب کو حضرت یوسف سے، اس کی وجہ سے وہ بہت نڈھال، بہت مزمحل، رو رو کر ان کی آنکھیں سفید ہو چکی تھیں اور بینائی زائل ہو چکی تھی، لیکن انہیں یہ امید تھی کہ ایک دن آئے گا کہ یوسف آ جائے گا، مجھ سے ملے گا. یہ بات بڑی سمجھ لینے کی ہے، کسی کا بچہ فوت ہو جائے، اپنے ہاتھ سے جا کے قبر میں اتار آئے تو کچھ دنوں کے بعد اسے ٹھنڈ ہو جاتی ہے، لیکن کسی کا بچہ گم ہو جائے، وہ جو بیتتی ہے پھر والدین کے اوپر، نہ یہ معلوم ہے کہ فوت ہو گیا، نہ معلوم کہاں ہے، کس حال میں ہے. اب جس طریقے سے اغوا کر کے لے جاتے ہیں، خرکار لے جاتے ہیں بچوں کے جب حشر کرتے ہیں، تو یہ گویا کہ سوہان روح، فوت ہو گیا، دفن کیا، گویا کہ جو بھی صدمہ ہوا ہوا، لے کچھ دنوں کے بعد چین آ جاتی ہے، لیکن یہ معلوم ہو کہ فوت نہیں ہوا. اور یہ علم تھا حضرت یعقوب کو کہ حضرت یوسف زندہ ہے، باقی کہاں ہے کس حال میں یہ نہیں، اور اس کی بنا پر وہ غمگین تھے. لیکن اب یہ ہوا کہ ایک یکنا شدھ دو شدھ بلکہ سہ شدھ، پہلے یہاں تو تین کا معاملہ ہو گیا، حضرت یوسف گئے تھے، پھر بنیامین وہاں رک گئے اپنے اس معاملے کی وجہ سے، اور سب سے بڑا بیٹا بھی وہیں ٹک گیا کہ میں تو یہاں سے نہیں ہلوں گا جب تک کہ ابا جان معافی نہ دیں اور وہ اجازت نہ دیں. اصلاح و یاتینی بہن جمیعا، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو میرے پاس لے آئے گا. انہ هو العلیم الحکیم، یقینا وہ سب کو جاننے والا اور حکمت والا ہے. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وبيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. وتولى عنهم، اور یہ گفتگو کرنے کے ساتھ ہی حضرت یعقوب نے اپنا رخ موڑا. وقال يا أسفا على يوسف، اور پھر انہوں نے دہائی دے کر ہائے افسوس یوسف، اور رونا شروع کر دیا. وبيضت عيناه من الحزن، اور ان کی آنکھیں جو ہیں اس صدمے کی وجہ سے سفید ہو گئی تھی. کیٹریکٹ ہوا ہوگا یا سب سے اور کچھ آ گیا ہو، سفیدی آ گئی ہو، کارنیا پر آئی ہو، اللہ عالم. اب یہ ہے کہ جو بھی اسپیشلسٹ ہیں آئیز کے، انہیں سوچنا چاہیے کہ صدمے کا اثر جو ہے آنکھوں پر اگر ہو تو کس نوعیت سے آیا، اس کا جو لینز متاثر ہوتا ہے یا کارنیا متاثر ہوتا ہے. وَبْيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ، وہ جو اندر ہی اندر اپنے رنج کو گھونٹ رہے تھے، پی رہے تھے اندر ہی اندر، اس کا یہ اثر ہوا کہ ان کی آنکھیں جو ہیں وہ سفید ہو گئی. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا او تكون من الهالكين. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف، انہوں نے کہا ابا جان خدا کی قسم آپ تو یاد ہی کرتے رہیں گے یوسف کو، آپ اس کا خیال دل سے نکلنے نہیں دیں گے. حتیٰ یک تکون حربن، یہاں تک کہ آپ یا تو بھول جائیں گے اسی صدمے میں، اور تکون من الحالکین، یا فوت ہو جائیں گے. قال انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، قال انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ من اللہ ما لا تعلمون. قال انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، حضرت یعقوب نے فرمایا میں اپنا اضطراب اور اپنا غم اور اپنا رنج اپنے رب کے سامنے ظاہر کر رہا ہوں، میں نے تم سے تو کچھ نہیں کہا، میں نے تمہیں کوئی لان تان نہیں کی، تم پر کوئی باس پرس نہیں کی، میں تم سے کیا کہہ رہا ہوں. انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، اللہ کے ساتھ بات کر رہا ہوں. یہی الفاظ ہیں جو حضور نے طائف میں کہے تھے، اللہم الیک اشکو ذوف قوتی وقلت حیلتی وحوالی علی الناس، اے اللہ تیری ہی جناب میں فریاد لے کر آیا ہوں، شکوہ لے کر آیا ہوں، شکایت لے کر آیا ہوں، اپنے مسائل کی کمی کا، اپنی قوت کی کمی کا، اور جو لوگوں کے سامنے توہین ہو رہی ہے اس کا، کہاں جاؤں، کس کے پاس، الی من تکلنی، مجھے کس کے حوالے کر دیا ہے. انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ واعلم من اللہ ما لا تعلمون، اور مجھے اللہ کی طرف سے ان چیزوں کا علم حاصل ہے جو تمہیں حاصل نہیں ہے. یعنی یہی اجمالی طور پر کہ حضرت یوسف زندہ ہے، فوت نہیں ہوئے.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. يا بني اذهبوا، اے میرے بیٹو جاؤ، فتحسسوا من یوسف وأخیه، جاؤ تلاش کرو یوسف کو بھی اس کے بھائی کو بھی، ولا تیأسوا من روح اللہ، اور اللہ کی رحمت سے اور اللہ کے فضل سے مایوس نہ ہو. انہ لا یئس من روح اللہ الا القوم الکافرون، یقیناً اللہ تعالیٰ کی عنایتوں سے مایوس تو وہی ہوتے ہیں کہ جو کافر ہوتے ہیں. جو صاحب ایمان ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہوتا. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. فلما دخلوا علیہ، اب جب یہ پہنچے ہیں اگلے سال داخل ہوئے حضرت یوسف کے ہاں پیش ہوئے، قالوا یا ایہا العزیز، اب انہوں نے کہا اے عزیز مصر، اے مختار مطلق اس راشن کا اور اس غلے کا، مسنا و اہلنا ضر، ہم پر اور ہمارے اہل و عیال پر بڑی سختی آ گئی ہے. یعنی اب قحط کی شدت، ظاہر بات ہے قحط کی شدت ہے تو جانور بھی مر گئے، اب نہ اون ہے نہ کچھ اور ہے، ورنہ پہلے یہ کچھ اون لے آتے تھے کچھ اور سامان لے آتے تھے، جا کر کچھ تو بدل دے کچھ تو قیمت دے، وہاں سے غلہ لینا ہے، تو اب تو ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، ہم تو خالی ہاتھ حاضر ہو گئے. یا ایو العزیز مسنا واہلنا الضر وجئنا ببضاعۃ مزجاۃ، اب جو ہم لے کر آئے پونجی بہت ہی ناقص ہے، بہت کم ہے، وہ اس غلے کی قیمت نہیں بن سکتی. فاوف لنا الکیل، لیکن اس کے باوجود ہمارے لیے پیمانے پورے بھرتی کر کے دیجئے، پوری طریقے سے ہمیں راشد دیجئے. وتصدق علینا، اب تو خیرات کیجئے ہم پر، ہم خیرات کے مستحق ہو چکے ہیں، ہم صدقے کے مستحق ہو چکے ہیں. ان لا یجزی المتصدقین، یقیناً اللہ تعالیٰ صدقہ دینے والوں کو پسند کرتا ہے اور ان کو جزا دے گا. اب یہاں جو ہے یہ آخری بات ہو گئی کہ حضرت یوسف علیہ السلام بھی اپنے بھائیوں کو اس خستہ حالی میں دیکھ کر پھر مزید جو ہے ضبط نہیں کر سکے، اور انہوں نے اپنی آئیڈینٹیٹی ڈسکلوز کی. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه، اب حضرت یوسف پوچھتے تمہیں یاد ہے کچھ تم نے کیا کیا تھا یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ؟ یہ وہی جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ جب وہ جمع ہوئے تھے تو ہم نے وہی کر دی تھی، وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَٰذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، ایک وقت آئے گا اے یوسف کہ تم یہ ساری بات جتلاؤ گے اپنے بھائیوں کو اور انہیں گمان بھی نہیں ہوگا. هَلْ عَلِمْتُمْ مَا فَعَلْتُمْ بِيُوسُفَ وَأَخِيهِ، کیا یاد ہے کیا کیا تھا تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ؟ اِذْ أَنْتُمْ جَاهِلُونَ، جبکہ تم جاہل تھے نادان تھے. قَالُوا أَإِنَّكَ لَأَنْتَ يُوسُفُ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قال أنت أنك لأنت يوسف، اب وہ انہوں نے غور سے دیکھا ہوگا کیا یہ آپ یوسف ہیں؟ قال انا یوسف وهذا اخي، حضرت یوسف نے فرمایا ہاں میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی بنیامین ہے. قد من اللہ علینا، اللہ نے ہم پر بڑا احسان فرمایا ہے. انه من يتق ويصبر فان الله لا يضيع اجر المحسنين، یقینا جو شخص تقوی کی روش اختیار کرتا ہے اور صبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے نیکوکاروں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين، انہوں نے کہا اللہ کی قسم ہے اللہ نے آپ کو ہم پر ترجیح دی ہے، پسند کر لیا ہے، اور یقیناً ہم سے خطا کار، ہم سے ہی غلطیاں ہوئی ہیں، ہم نے ظلم کیا ہے، ہم نے زیادتیاں کی ہیں. قال
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. قال لا تثريب عليكم اليوم. حضرت اب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ جو شخصیت کی بلندی ہے, طرف ہے, وہ ظاہر ہو رہی ہے, نہیں آج میں تم پر کوئی ملامت نہیں کرنا چاہتا, ہو گیا جو ہونا تھا. قال لا تثریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم, اللہ تمہیں معاف کرے, وہو ارحم الراحمین, اور وہ بہترین رحم کرنے والا, تمام رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. اذهبوا بقمیصی هذا فألقوه على وجه ابی یأتی بصیرا واتونی باہلکم اجمعین. اذهبوا بقمیصی هذا, یہ میرا کرتا لے جاؤ, فالقوه على وجه ابی, تو میرے والد کے چہرے پر اس کو ڈال دو, یأتی بصیرا, ان کی بصارت لوٹ آئے گی. واتونی باہلکم اجمعین, اور تم اپنے سارے خاندان کو, قبیلے کو لے کر آ جاؤ. ولما فصلت العير قال ابوهم انی لأجد ریح یوسف لولا ان تفندون. ولما فصلت العير, اب یہاں سے مصر سے چلا ہے قافلہ جس میں کہ حضرت یوسف کا وہ پیرہن بھی ہے, وہ کرتا بھی ہے. قال ابوہم, اب وہاں کنعان کے اندر بیٹھے ہوئے حضرت یعقوب فرما رہے ہیں, انی لاجد ریح یوسف, مجھے تو یوسف کی خوشبو آ رہی ہے, آج تک تو آئی نہیں اب آ گئی. مطلب یہ کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے, یہ کسی کے ذاتی اوصاف نہیں ہے, کسی نبی کا کوئی اپنی قدرت ذاتی نہیں ہوتی, جو بھی علم اللہ دینا چاہے, جس وقت جو چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو دکھا دے. حضرت عمر کو اگر میدان دکھا دیا گیا, میدان جنگ جو ہے شام کا, اللہ نے جب چاہ دکھا دیا, لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں تھا کہ جب چاہتے حضرت عمر دیکھ لیتے کہ ٹی وی آن کیا اور دیکھ لیا کہ اس وقت کیا ہو رہا ہے وہاں, یہ نہیں ہے. یہ اختیار جو ہوتا تھا ان کا, اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہے, جو کرامت چاہے, جو معجزہ چاہے ظاہر کر دے, لیکن جب نہیں اللہ کی مشیت تو نہیں. پاس ہی کتنے دور ہوں گے جبکہ اس کنویں میں پڑے ہوئے تھے, اس وقت انہیں خوشبو نہیں آ رہی تھی, ورنہ خوشبو سونگ سونگ کر جو وہاں پہنچ گئے ہوتے. لیکن یہ کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. لاجد و انی لاجد ریح یوسف لولا ان تفندون, مجھے اندیشہ ہے تم مجھے یہ نہ کہو کہ اب تو یہ بالکل سٹھیا گئے, یعنی اب یہ یوسف کی خوشبو آ رہی ہے ان کو. قالوا تاللہ انك لفی ضلالک القدیم. قالوا تاللہ انك لفی ضلالک القدیم, انہوں نے یہی کہا گھر والوں نے, خدا کی قسم آپ اپنے اسی پرانے خیال میں ہیں, پرانے وہم میں ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ یوسف زندہ ہے, حالانکہ نہ معلوم وہ کہاں کا ہلاک ہو چکا, ختم ہو چکا. فلما ان جاء البشیر القاه على وجهه فارتد بصیرا قال الم اقل لكم انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون. فلما ان جاء البشیر, تو جب وہ بشارت دینے والا آیا, القاہ علی وجہ ہی, اور حضرت یوسف کا کرتا اس نے ڈالا حضرت یعقوب کے چہرے پر, فردت نہ بصیرا, تو وہ لوٹ آئے دیکھتے ہوئے, یعنی ان کی نگاہ جو ہے وہ عود کر آئی, بشارت لوٹ آئی. قال علم اقل لکم انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون, انہوں نے فرمایا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا, مجھے اللہ کی طرف سے ان چیزوں کا علم حاصل ہے جو تم نہیں جانتے. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين, ان کا ابا جان ہمارے لیے استغفار کیجئے اللہ تعالیٰ سے, ہمارے گناہوں کی معافی کی درخواست کیجئے, یقیناً ہم خطا کار تھے, ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں. قال سوف استغفر لكم ربي انہ ہو الغفور الرحیم. قال صوفا استغفر لکم ربی, اب یہاں دیکھیے صوفا کا لفظ بہت اہم ہے, ذرا ٹھہر کر میں استغفار کروں گا, ابھی غصہ ختم نہیں ہو رہا ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کا, یعنی یہ کہ ابھی وہاں پیشی ہو جائے گی, اس کے بعد سارا معاملات کی صفائی ہوگی, ابھی فوری طور پر استغفار نہیں کر رہے. صوفا استغفر لکم ربی, ٹھیک ہے کچھ وقت کے بعد میں تمہارے لیے استغفار کروں گا, انہ ہو الغفور الرحیم, یقیناً وہ غفور ہے اور رحیم ہے. فَلَمَّا
دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. فلما دخلوا على يوسف, اب جب یہ سب کے سب آ گئے وہاں سے, پورا قافلہ آ گیا, تمام بنی اسرائیل, اب 12 گھرانے تھے یہ, ان کی اولادیں تھیں, ان کے بچے تھے, بیویاں تھیں, وہ سب آ گئے. لما دخلوا علی یوسف آوا الیہ ابوے, تو اب انہوں نے اپنا جو بھی تخت, جو بھی جگہ اونچی ہوگی بیٹھنے کی, اپنے والدین کو, اپنی والدہ کو بھی اور حضرت یعقوب کو بھی وہاں بلا لیا. وقال ادخلوا مصر ان شاء اللہ آمنین, اور کہا کہ اب آپ لوگ مصر میں داخل ہوں, اللہ چاہے تو پورے امن کے ساتھ, یہاں آپ کے لیے امن ہے, سکون ہے, راحت ہے. ورفع ابویہ علی العرش وخروا له سجدا وقال یا ابت هذا تأویل رؤیای من قبل قد جعلها ربی حقا وقد احسن بي اذ اخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد ان نزغ الشيطان بيني وبين اخوتي ان ربي لطيف لما يشاء انہو ہوا العلیم الحکیم. ورفع ابویہ علی العرش, اور اپنے والدین کو انہوں نے اپنے تخت کے اوپر اٹھا لیا, اوپر بٹھا لیا. وخروا له سجدا, وہ سب کے سب ان کے سامنے سجدے میں گر گئے. یہ سجدہ تعظیمی کہلاتا ہے جو کہ پہلی شریعتوں میں جائز تھا. شریعت محمدی علیہ صاحب صلاحت وسلام میں جہاں دین کی تکمیل ہو گئی ہے, تو واقعہ یہ ہے کہ پھر توحید کا معاملہ بھی جو ہے وہ آخری درجے میں تکمیل کو پہنچا دیا گیا. یہ سجدہ تعظیمی اب حرام مطلق ہے, لیکن اس سے پہلے یہ جائز تھا. ہمارے ہاں بعض لوگ جو ہیں وہ قبروں کو یا اور ہم اپنے پیروں کو, بزرگوں کو کہتے ہیں, سجدہ کرتے ہیں یا جھکتے ہیں, تو دلیل پکڑتے ہیں ان چیزوں سے کہ یہ سجدہ دیکھو حضرت ابراہیم سے ثابت ہے, فلاں سے ثابت ہے, اور یہ حضرت یوسف کو سجدہ کیا گیا ہے. لیکن یہ سجدہ سمجھ لیجیے سجدہ تعظیمی جائز تھا, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن اب یہ حرام مطلق ہے. وقال یا ابت هذا تاویل رؤیای من قبل, اب کہا حضرت یوسف نے, ابا جان دیکھیے یہ ہے تاویل میرے اس خواب کی جو میں نے بچپن میں دیکھا تھا, 11 ستارے اور سورج اور چاند میرے سامنے سجدے میں ہیں. تو گویا کہ 11 بھائی اب سجدے میں ہیں اور والدین سورج اور چاند کے حکم میں ہیں. قد جعلها ربی حقا, میرے رب نے اس خواب کو سچا کر دکھایا. وقد احسن بی اذ اخرجنی من السجن, اور اس نے کتنا ہی میرے ساتھ اچھا سلوک کیا, انعام فرمایا مجھ پر جبکہ مجھے قید خانے سے نکلوایا. وجا بکم من البدو, اور آپ سب لوگوں کو لے آیا ہے یہاں بادیہ نشینی کی سخت زندگی سے نکال کر, یہاں حضارت اور تمدن اور وقت کی عظیم ترین جو متمدن ملک ہے اس کے اندر آپ کو پہنچا دیا. من بعد نزغ الشیطان بینی و بین اخوتی, اس کے بعد کہ شیطان نے میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان دشمنی ڈال دی تھی. ان ربی لطیف لما یشاء, یقینا میرا رب تدبیر کرتا ہے بہت خفیہ طور پر جس چیز کی وہ چاہتا ہے, لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا لیکن اللہ تعالیٰ کی تدبیر جو ہے وہ بالآخر کامیاب ہوتی ہے. انہ هو العلیم الحکیم, یقینا وہی ہے ہر شے کا علم رکھنے والا اور حکمت والا. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. رب قد آتيتني من الملك, اب دعا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر کے, پروردگار تو نے مجھے حکومت بھی عطا کی, وعلمتنی من تاویل الاحادیث, اور مجھے چیزوں کی تہ تک پہنچنا, باتوں کی تہ تک پہنچنا یا خوابوں کی تعبیر کا جاننا یہ علم سکھایا. فاطر السماوات والارض, اے وہ ہستی جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے, انت ولی فی الدنیا والآخرہ, تو ہی میرا پشت بنا ہے, مددگار ہے, کارساز ہے, دنیا میں بھی آخرت میں بھی. توفنی مسلمن, مجھے وفات دیجو اسی حالت اسلام میں, فرما برداری ہی کی حالت میں. والحقنی بالصالحین, اور مجھے شامل کر دیجو اپنے صالح بندوں میں. ذلك من انباء الغیب نوحیہ الیک
وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك یہ ہیں غیب کی خبروں میں سے جو ہم وحی کر رہے ہیں اے نبی اے محمد آپ کی جانب وما كنت لديهم اجمع امرهم وما هم يمكرون اور آپ تو ان کے پاس موجود نہیں تھے جب انہوں نے فیصلہ کیا تھا اتفاق رائے کیا تھا حضرت یوسف کے بارے میں اور جبکہ وہ چال چل رہے تھے پلاننگ کر رہے تھے وما اکثر الناس ولو حرشت بمؤمنین وما اکثر الناس ولو حرشت بمؤمنین اور یہ بھی سن لیجئے آپ کتنا ہی چاہیں لیکن اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں آپ سے سوال کیا گیا اس کا جواب انہیں دے دیا گیا اتنا عمدہ اتنا خوبصورت ہر چیز جو ہے کھول کھول کر بتا دی گئی لیکن یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں وما تسألهم علیہ من اجر ان هو الا ذکر للعالمین وما تسألهم علیہ من اجر اور نبی آپ تو ان سے کوئی اجر نہیں مانگ رہے ان ہوا الا ذکر للعالمین نہیں ہے یہ مگر تمام جہان والوں کے لیے یاد دہانی ہے اور نصیحت وَكَأَيِّن مِّن آیَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ وَكَأَيِّن مِّن آیَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا اور کتنی ہی اور آیتیں ہیں نشانیاں ہیں آسمان اور زمین میں جن میں کہ یہ گزرتے رہتے ہیں دیکھتے رہتے ہیں وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ لیکن اعراض ہی کرتے رہتے ہیں ان پر توجہ نہیں کرتے غور نہیں کرتے وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ یہ بھی نوٹ کر لیجئے اور جو لوگ اللہ کے ماننے والے ہیں وہ بھی اکثر وہ ہیں جو اس کے ساتھ شرک بھی کرتے ہیں یہ میرے آپ کے لیے بہت زیادہ بہت قابل توجہ آیت ہے وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ ان میں کی اکثریت اللہ پر ایمان نہیں رکھتی إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ مگر کسی نہ کسی نوع کا شرک بھی کرتی ہے یہ اصل میں اس دور میں پھر بڑی ضرورت ہے پھر توجہ دلا رہا ہوں شرک کی حقیقت کیا ہے اس کی قسمیں کیا ہیں اس کی صورتیں کیا ہیں زمانہ ماضی میں شرک جو ہے کس کس شکل میں تھا ماضی قریب میں اور اس کی کون سی شکلیں بھی ایجاد ہوئیں آج کے دور میں سب سے بڑا شرک کون سا ہے کون کون سے بڑے شرک ہیں جن میں ہم ملوث ہیں تو یہ مضمون جو ہے قرآن مجید میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ شرک یعنی بدترین گناہ وہ کہ جس کے جرم کے بارے میں اللہ نے فرما دیا دو مرتبہ سورہ نساء میں کہ اس کی معافی کا کوئی امکان نہیں توبہ ہے ہاں توبہ کر لو معافی ہو جائے گی باقی اس سے کم تر ہر گناہ کے بارے میں امید کم سے کم دلا دی ہے کہ اللہ تمہاری بغیر توبہ کے بھی چاہے گا تو معاف کر دے گا لیکن یہ معاف نہیں ہوگا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون اللہم ربنا لا تجعلنا منہم اللہم اجعلنا من عبادک الموحدین اللہ تعالی ہمیں اپنے موحد بندوں میں سے بنائے یہ معاملہ جو مشرکین ہیں ان کے لیے تو بالکل واضح ہے جیسا کہ میں نے بارہا بیان کیا ہے کہ ایک بڑے خدا کو تو سب مانتے تھے ایک بڑا اللہ اس کے ساتھ آلہا کیپیٹل جی والا گاڈ ایک باقی گاڈز اینڈ گاڈسز بے شمار مہادیو ایک باقی دیویاں دیوتا بے شمار لیکن جو لوگ اپنے آپ کو موحد سمجھتے ہیں اور اپنے خیال میں وہ امکانی حد تک موحد ہوتے بھی ہیں بسا اوقات غیر شعوری طور پر وہ بھی کسی نہ کسی نوع کے شرک میں ملوث ہو جاتے ہیں جس کے لیے بڑی گہری بصیرت کی ضرورت ہے کہ شرک کن کن صورتوں کو اختیار کر سکتا ہے اس کا صحیح صحیح تصور اور صحیح صحیح شعور اور ادراک انسان کو ہو جائے افأمنوا ان تأتيهم غاشية من عذاب الله او تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون افأمنوا ان تأتيهم غاشية من عذاب الله کیا وہ نچنت ہیں اس سے بے خوف ہو چکے ہیں اس سے کہ آ دھمکے ان پر کوئی عذاب کی طرف سے ڈھانپ لینے والی شے کوئی آفت عذاب کی اللہ کے عذاب کی اور تاتیہم الساعۃ بغتۃ اور انہیں اس کا بھی کوئی ڈر نہیں رہا ہے کہ قیامت اچانک آ پہنچے وہم لا یشعرون اور انہیں اس کا احساس تک نہ ہو قل هذه سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي
کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرا راستہ ہے اور میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں، لیکن یہ میرا بلانا اور اس راستے کا اختیار کرنا اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں مارنے کے مترادف نہیں ہے. علی بصیرت انا، میں بصیرت باطنی کے ساتھ، سوجھ بوجھ کے ساتھ، سمجھ کر، کانشسلی، شعور کے ساتھ میں اس راستے پر چل رہا ہوں اور اس راستے کی طرف بلا رہا ہوں. اور جہاں تک تو حضور کا معاملہ ہے، وہ تو بات بالکل واضح ہے کہ پورے شعور کے ساتھ، ادراک کے ساتھ، یقین کے ساتھ، بصیرت باطنی کے ساتھ، ظاہر بات ہے کہ آپ اللہ پر ایمان بھی رکھتے تھے اور اللہ کی طرف بلا بھی رہے تھے. یہ زیادہ قابل توجہ ہے وہ من تبعنی، جو میری پیروی کر رہے ہیں، وہ بھی اندھے بہرے مقلد نہیں ہے بلکہ وہ بھی میری پیروی کر رہے ہیں، تو وہ بھی علی بصیرت، سمجھ کر، شعور کے ساتھ. آج کے دور میں سب سے زیادہ بڑھ کر جس ایمان کی ضرورت ہے، وہ ایمان وہ ہے کہ جو شعور کے ساتھ ایمان ہو. اس لیے کہ ایک عقیدہ، عقیدے کے درجے میں یقین، ایک جسے ہم کہہ دیں کہ بلائنڈ فیتھ، وہ بھی اپنی جگہ پر بہت قیمتی شے ہے. بلائنڈ فیتھ بھی اگر ہے، یقین ہے اللہ پر اور آخرت پر اور رسالت پر، تو بڑی قیمتی شے ہے. وہ بلائنڈ فیتھ بھی جو ہے انسان کی شخصیت کو بدل کر رکھ دے گا، اس کی زندگی کا نقشہ بدل دے گا، اس کی ویلیوز کو بدل دے گا. لیکن یہ کہ جس چیز کی زیادہ ضرورت ہے، خصوصاً اس دور میں اور کسی انقلابی دعوت کے لیے جو نظام کو بدلنا چاہے، صرف افراد کو نہ بدلنا چاہے، نظام کو بدلنا چاہے، تو چونکہ نظام کے اوپر جو لوگ زیادہ باشعور ہوتے ہیں ان کا تسلط ہوتا ہے، انٹیلیجنسیا اس کے اوپر قابو یافتہ ہوتا ہے، تو جب تک ان کے اندر ایمان گھر نہیں کرے گا، نظام نہیں بدلے گا. تو ضرورت اس ایمان کی ہے جو اعلیٰ وجہ بصیرت ہو. سبحان اللہ وما انا من المشرکین، اللہ پاک ہے اور میں ہرگز شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. وما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحي اليهم من اهل القرى افلم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبه الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نہیں بھیجتے رہے، نہیں بھیجا ہم نے آپ سے پہلے، مگر یہ کہ مردوں کو ہم بھیجتے رہے جن کی طرف ہماری وحی آتی تھی، بستیوں والوں میں سے جو بھی رسول بھیجے، نبی بھیجے، وہ سب مرد ہی تھے، انسان تھے. افلم یسیروا فی الارض، تو کیا یہ لوگ زمین میں گھومتے پھرتے نہیں ہیں؟ فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، کہ پھر وہ دیکھتے، غور کرتے، عبرت پکڑتے کہ کیا انجام ہوا ان کا جو ان سے پہلے تھے. اشارہ انہی اقوام کی طرف ہے. ولدار الآخرت خیر للذین اتقوا فلا تعقلون، اور یقیناً آخرت کا گھر تو بہتر ہے انہی لوگوں کے لیے جو تقویٰ کی نفس اختیار کریں، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا، یہ آیت بھی مشکلات القرآن میں سے ہے، اس کی بہت سی آراء ہیں، لیکن جو توجیہ میرے نزدیک صحیح ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. حتی اذا استیأس الرسل، یہاں تک کہ جب رسول مایوس ہو جاتے ہیں. مایوس کس بات سے ہو جاتے ہیں؟ کہ اب یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں. جن کے دلوں میں کچھ نہ کچھ فطرت سلیمہ موجود تھی، ابھی ان کی فطرت بالکل بگڑی نہیں تھی، وہ ایمان لا چکے ہیں، یعنی اب جو ہم نے بلو چکے ہیں اس کو، اس چاٹی میں سے اب مکھن نکل چکا ہے، اب آگے کوئی اور مکھن نکلنے والا نہیں. وَظَنُّوا أَنَّهُمْ قَدْ كُذِبُوا، اور لوگ یہ سمجھ بیٹھتے ہیں، انہیں یہ گمان ہوتا ہے کہ انہیں سب جھوٹے ہی وعدے کیے گئے تھے کہ عذاب آئے گا. وہ جو قوم ہے وہ تو بہت ہی زیادہ لاوبالی ہو جاتی ہے کہ 12 برس ہو گئے محمد کو کہتے ہوئے، عذاب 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 تو نہیں آیا، یہ سب دھونس تھی، صرف یہ کہ ہمیں ڈراوا دینا مقصود تھا. جاءہم نصرنا، وستیس الرسل، اور زنو، زنو کا جو فائل ہے وہ در حقیقت ان کی قوم ہے، وہ جو مشرک قوم ہے، کہ انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ سب ہمیں جھوٹے ہی دھونس دی گئی تھی عذاب وغیرہ کی. جاءہم نصرنا، تو ہمارے نبیوں اور رسولوں کے پاس پھر اللہ تعالیٰ کی نصرت آ جاتی تھی. فنجی من نشاء، پھر بچا دیا جاتا تھا جس کو ہم چاہتے تھے.
ولا يرد بعثنا عن القوم المجرمين، اور ہمارا وہ عذاب اور ہماری وہ سختی جو ہے نہیں لوٹائی جا سکتی تھی، نہیں پھیری جا سکتی تھی مجرموں کی قوم سے، ان پر وہ عذاب واقع ہو کر رہتا تھا. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ان کے حالات میں اس بیان میں یقیناً ہوش مند لوگوں کے لیے عبرت ہے، عقل کا سامان ہے، سبق کا سامان ہے. ما کان حدیث یفترا، یہ قرآن ایسی شے نہیں ہے جسے گھڑ لیا جائے، کوئی شخص اپنے جی سے اس کو تصنیف و تعریف کر لے. ولیکن تصدیق النظی بین یدے، بلکہ یہ تو تصدیق کرتے ہوئے آیا ہے اس کی جو اس کے سامنے موجود ہے. لیکن واقعہ یہ ہے کہ تورات میں جب یہ واقعات آتے ہیں، مولانا مودودی نے بہت ہی عمدگی کے ساتھ تقابلی مطالعہ کیا ہے کہ تورات میں جب یہ قصہ بیان ہوا ہے تو اس بیان کے اندر جو حسن ہے جو قرآن بیان کر رہا ہے، اور جو اس کے اندر حکمت کے نکات قرآن مجید نے بیان کیے ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ اس کا کوئی سواں حصہ بھی تورات کے بیان میں نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ اصل تورات گم ہو گئی تھی، بعد میں جب وہ حافظے سے مرتب کی گئی ہے تو ظاہر بات ہے کہ اس میں وہ بات پھر پیدا نہیں ہو سکی جو اصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتنی ہوئی تورات میں تھی. ما کان حدیثا یفترا ولیکن تصدیق الذی بین یدیہ وتفصیل کل شیء وہدى ورحمۃ لقوم یؤمنون، اور اس میں تفصیل ہے ہر چیز کی، یعنی جو بھی ضروری باتیں انسان کے علم میں آنی چاہیے ہدایت کے لیے، اس کی ساری تفاصیل اس میں موجود ہیں، اور یہ ہدایت ہے اور رحمت ہے ان لوگوں کے حق میں جو اس پر ایمان لائیں.